2019 हुआ तो आपको भी गिरफ्तार किया गया? मैं हाउस अरेस्ट था 14 महीने, मगर दूसरे दिन कुछ लोग आए, गालियां दे दी हमारे फैमिली को, कहाँ है ये लीडर आपका, दफा हो जाओ यहाँ से, आज ही निकल जाओ, हम घसीट कर ले लेंगे यहाँ से। हमसे ली नहीं गई गवर्नमेंट, हमने छोड़ दी उस वक्त, सोच समझ कर छोड़ दी, और पहले से फैसला किया हुआ था जगमोहन जी आएंगे हम छोड़ेंगे, क्योंकि वो काम नहीं करने देंगे, वो भी उनका एजेंडा होता है, फिक्स्ड एजेंडा, उस हिसाब से चलेंगे, लोगों को तंग करेंगे, लोगों को मारेंगे, जो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। वही हुआ। उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो। बेग साहब को एक मखसूस सिचुएशन में अलग होना पड़ा, पार्टी से आया, निकाला गया। ये शायद 82 की बात है या 81 की बात है? नहीं, ये तो उसी दिन हुआ जब महिदर मलिक साहब की बात हुई, भी 78 79 की, वही 79। 78। तो उसके बाद फारूक साहब की सरकार आ गई 83 में। हाँ, 83 में ही क्यों, उससे पहले 82 में पहले, हाँ, असली इलेक्शन 83 में हो गया। हाँ, तो और मैसिव मैंडेट था, मैंडेट तभी मैसिव मैंडेट था। लेकिन उसके बाद 84 हो गया, जिसमें कुछ ज्यादा ही हो गया ना? आपको नहीं लगता है कि मतलब जो शख्स नेशनल कॉन्फ्रेंस चला रहा था वही अलग हो गया उस वक्त 84 में? ये तो पार्टी में ही चीजें होती रहती है, ये क्या नई बात है? शाह साहब की बात कर रहा हूं। उसमें भी दिल्ली का हाथ था, आपको मालूम है, दिल्ली का हाथ नहीं होता। 13 लोगों ने डिफेक्ट किया हमसे। आप तो उस वक्त सुनो ना, मैं खुद भी था। 13 लोगों ने डिफेक्ट किया, 26 लोगों ने सपोर्ट की, 26 तो कांग्रेस के थे। सवाल ये है कि जाहिर है कि जो बड़ी पार्टी होती है उसी को इधर मिलता है, 26 वाले को ही भी मिलना चाहिए था। अगर ये नॉर्मल कोर्स होता, नॉर्मल था नहीं, उन्होंने 12 वाली पार्टी या 13 वाली पार्टी को इकदार क्यों सौंप दिया? और 13 के 13 मिनिस्टर बन गए, उनमें से कोई मिनिस्टर भी नहीं, 26 में से कोई मिनिस्टर नहीं। 13 जो हमारे भाई थे जिन्होंने डिफेक्ट किया, वो सब मिनिस्टर्स बन गए। तो बिला लिहाज क्वालिफिकेशन के, बिला लिहाज एक्सपीरियंस के, हालांकि कुछ थे उसमें, शाह साहब थे खुद तजुर्बाकार, उसमें क्या शक है, उसने भी काफी तकलीफें उठाई थी, वो चीफ मिनिस्टर बन गए। तो मगर दिल्ली के सपोर्ट के बगैर कैसे हो सकता था? 13 लोग तो हुकूमत बना नहीं सकते थे, 13 तो बना नहीं सकते थे, तो इसलिए 26 वाली पार्टी ने सपोर्ट किया। 26 और 13 39 हो गए, तो 39 ही गवर्नमेंट बनाने के लिए जरूरी थी। 76 था उस वक्त टोटल मेंबर की तादाद जो थी। और क्या था, एक तो ठीक है कि उसके तार कहीं से हिल रहे थे, लेकिन आप तो नाराजगी अपनी भी थी, उसमें वजह ये भी थी, उनकी अपनी भी नाराजगी थी पार्टी के साथ। वादा क्यों बदल जाते ये उसमें, फिर उस फैसले में तो नाराजगी थी उसमें थी। जो अक्सर जो थे, जो उनमें से थे, जो मिनिस्टर पे बन गए शाह साहब के साथ, उनको फारूक साहब ने निकाला था। जब फारूक साहब आए चीफ मिनिस्टर, उन्हें उसको कहा कि उनके आपके खिलाफ गुस्सा है आवाम में, लिहाजा उसने जलसे में कहा फारूक साहब ने कि सबको निकालना पड़ेगा, क्योंकि लोग नहीं चाहते कि ये कंटिन्यू करे। तो लिहाजा उनको वो गुस्सा भी था कि हमें क्यों निकाला, उन सीनियर भी थे तो कुछ लोग, तो लिहाजा वो सब मिलके ऐसा हो गया। वो अनफॉर्चुनेट था वो, लेकिन उसके बाद अक्सर उनमें से नजर नहीं आए फिर जो डिफेक्टर्स थे। वापस भी आ गए बहुत सारे, वापस कोई आया होगा, लेकिन फिर वो बात नहीं रहती है जो पहले होती है डिफेक्शन से पहले। डिफेक्शन के बाद फिर लोग भी शक की नजरों से देखते हैं। आपने देखा होगा, पूरे मुल्क में नजर डालो आप, डिफेक्टर्स का बुरा हाल होता। फाइनली लोग पसंद नहीं करते। मैं किसी पार्टी की टिकट पर इलेक्शन लड़ो, उसके प्रोग्राम के तहत इलेक्शन लड़ो, उसकी तारीफें करो, उस पार्टी की मेंबर बनो या मिनिस्टर बनो, फिर उसको छोड़ो अचानक, ये पार्टी ठीक नहीं है, वो नहीं है, आप समझते हैं कि लोग उसको पसंद करेंगे? पसंद नहीं करते। ये अच्छी बात नहीं होती है। हाँ ठीक है, मैं पार्टी का मेंबर हूँ,
اگر مجھے اختلاف ہوتا ہے، اختلاف ہو سکتا ہے ڈیموکریسی میں، تو پھر پارٹی کو چھوڑ کر پھر الیکشن لڑو پارٹی کے بغیر، کوئی اعتراض نہیں، اس میں کوئی دقت نہیں. اب مجھے پارٹی کے پروگرام کے ساتھ اتفاق نہیں ہے، پارٹی میں کنٹینیو نہیں کر سکتا ہوں، میں چھوڑتا ہوں. اس پارٹی کے نام پر میں نے الیکشن لڑا تھا، اس کو بھی چھوڑتا ہوں. لوگوں کے پاس جاؤ، اگر لوگ مینڈیٹ دیتے ہیں نتھنگ لائک دیٹ، اس میں کیا دقت ہے، وہ ٹھیک ہے. مگر یہ نہیں کہ میں کسی پارٹی کی ٹکٹ پر الیکشن لڑوں، پھر اس پارٹی کو چھوڑ کر دوسری کے ساتھ ملوں. ممبرشپ ان کی ہے، ممبر انہوں نے بنایا ہے، ان کی خوشی میں آیا برسکدار، میرے ان کو چھوڑتا ہوں. اخلاقی طور اس کا کوئی جواز نہیں ہوتا. تو اس ایپیسوڈ میں دو چیزیں مجھے آپ سے ضروری جاننی ہے، کیونکہ آپ ان سوالوں کے جواب شاید آپ ہی کے پاس ہوں گے. ایک یہ کہ کیا واقعی غلام احمد شاہ اس سوچ میں تھے کہ شیخ صاحب کے بعد پارٹی کے قائد وہ ہوں گے؟ ایک. دوسرا کہ جو نہرو تھے، بی کے نہرو گورنر اس وقت، اس نے گورنمنٹ آف انڈیا کو انکار کیا تھا کہ ہم نیشنل کانفرنس میں ڈیفیکٹ نہیں کرائیں گے. یہ حقیقت اس کے بعد جگ موہن صاحب آ گئے. یہ حقیقت ہے کیا ان دو یہ جو دو بات. اور دیکھو نا، پہلا سوال جو آپ کہتے ہیں کیا شاہ صاحب واقعی یہ چاہتے تھے کہ میں پاور میں آؤں، شاہ صاحب ہی اس کا صحیح جواب دے سکتے تھے. وہ تو اب نہیں ہے اس دنیا میں. مگر اگر وہ یہ بھی سوچتے کہ مجھے اقتدار میں آنا چاہیے تو غلط کیا ہے؟ جو بھی پاور میں آتا ہے تو جو پالیٹکس میں آتا ہے تو وہ چاہتا ہی ہے کہ میں بڑے سے بڑے عہدے تک پہنچوں. اس میں یہ سوچ میں کوئی غلطی نہیں ہے. اگر جائز طور پر آدمی کوشش کرے ترقی کرنا، آگے جانا. شاہ صاحب تو بڑے اچھے ایڈمنسٹریٹر تھے، یہ آپ کو ماننا پڑے گا. ایڈمنسٹریٹر اچھے تھے، منسٹری بھی اچھی تھی، انہوں نے بات کرتے تھے، اس پر عمل کرتی تھی. ایڈمنسٹریشن افیکٹو منسٹر تھے، اس پر کوئی شک نہیں ہے. باقی کیا وہ چاہتے تھے کہ مجھے بائی ہوک اور بائی کروک چیف منسٹر بننا ہے؟ اس کا جواب وہ خود دے سکتے ہیں. مگر اگر وہ چاہتے بھی مجھے بننا چاہیے، بننے میں کوئی دقت نہیں ہے. لیکن جو ڈیفیکشنز ہو گئی اس وقت، اس طریقے سے وہ چیف منسٹر بنے، اچھا نہیں لگا لوگوں کو، جنرلی اچھا نہیں لگا. کشمیر میں لوگوں کا چلے پڑا. آپ کو معلوم ہے کہ یہاں پر پھر حالات بھی خراب ہو گئی، مجھے پتا ہے. کرفیو لگانا پڑا، کوئی اس کا نام ہی پھر کرفیو ہو گیا. 100 دن کا کرفیو لگانا پڑا. دیٹ مینز اٹ واز اگینسٹ دی وشز آف دی پیپل. Obviously مینڈیٹ نہیں تھا نا. ایک بات یہ. باقی جو بی کے نہرو کی بات ہے، یہ حقیقت ہے کہ اس نے مانا نہیں. جو بعد میں جگموہن نے کیا وہ نہرو نے مانا نہیں. اور نہرو جی بہت بڑے آدمی تھے، بہت آدمی پرسنالٹی تھی، بہت اچھی پرسنالٹی، سمجھدار پرسنالٹی تھی. تو اس کو شفٹ کیا گیا پھر یہاں سے، جب اس نے انکار کیا اندرا جی سے کہ میں گورنمنٹ کو انسٹیبل نہیں کرنا چاہتا ہوں کسی بھی صورت میں. اس کو پھر شفٹ کیا، چینج کیا. حالانکہ بڑے نزدیکی تعلقات تھے ان کے، شاید 2000 کوئی رشتہ بھی تھا میرے خیال میں. تو مگر اس نے مانا نہیں، اس کو چینج کیا. جگموہن جی نے مان لیا، لوگ کہیں گے میں کروں گا. اس کو لایا یہاں، وہ آیا، کام شروع کیا ڈیفیکشنز کا. اسی نے ڈیفیکشنز کرائی. پھر یہاں پر وہ اعلی کار بنا. اور وہ 13 لوگ تیار کر دیے اس وقت. اس نے گورنمنٹ پر پھر یہاں پر وہ گورنمنٹ بنائی. ڈیفیکشن میں پیسہ گیا کیا پتا، وہ جانتے ہیں جنہوں نے ڈیفیکٹ کیا. کہتے ہیں لوگ پیسہ دیا گیا، تو مجھے پتا نہیں. مجھے ڈیفیکٹ کرنے کے لیے مجھے کسی نے اپروچ نہیں کیا. کسی نے اپروچ نہیں کیا. تو مگر کرتا بھی کوئی تو وہ تو بات ہی نہیں ہے. میں اس میٹر کا تو بنا ہی نہیں ہوں. ہاں یہ ٹھیک ہے، گورنمنٹ بننے کے بعد مجھے آفرز ملے. جب انہوں نے گورنمنٹ بنائی، آپ کو بڑے عہدے پر لے رہے ہیں، یہ نہیں ہوا. میں نے کہا نہیں، not going to do that. I'm not going to oblige anybody. سوال ہی نہیں پیدا تھا. اچھے ذمہ دار لوگ آئے میرے پاس، ہمیں اچھے آدمی کی ضرورت ہے. یہ ہے وہ کہا نہیں، ایسا بھی سے نہیں ہو سکتا. معلوم ہے میں جب گورنمنٹ ہماری گرا دی گئی 84 میں ایم ایل اے بن گیا. خود ہی تھی ایم ایل اے گیا. پھر مجھے جگہ نہیں تھی سری نگر میں رہنے کے لیے. کل تک تو میں فائنانس منسٹر تھا. دوسرے دن میں کروں، میں کہاں بیٹھوں. یہاں پر ایک مکان تھا تلسی باغ میں، ادھر ہی
इधर साथ ही है मकान। इस पर तो इसी रात को या दूसरे दिन मैं कहीं गया हूँ तो कुछ लोग आए हमारे सहन में, मेरी फैमिली थी वहाँ। फैमिली इसलिए वहाँ थी क्योंकि मिनिस्टर अगर आप रहेंगे नहीं तो 15 दिन तक मकान को रख सकते हैं, जब तक आप अल्टरनेटिव इंतजाम न करें या शिफ्ट न करें 15 दिन रह सकते। मगर दूसरे दिन कुछ लोग आए, गाली दे दी हमारे फैमिली को, कहाँ है ये लीडर आपका, दफा हो जाओ यहाँ से, आज ही निकल जाओ, हम घिसेट कर ले लेंगे यहाँ से। तो यहाँ पे मैं जब आया तो ये मैंने देखा ये बच्चे रो रहे थे, मेरी मिसेज भी पर्टर्ब थी, भाई किस मुसीबत में हमें तो जाना चाहिए, किसी से जगह जाएंगे हम, गाँव शाव जाना है। मैंने कहा कि रात को कहाँ जाओ, मेरे पास गाड़ी भी नहीं थी अपनी, गवर्नमेंट की गाड़ी जो ही उन्होंने हमें उतारा, हमने सुना कि हमने डिसमिस किया गया, नई गवर्नमेंट को जगमोहन जी ने वो दिलाया, उधर ही मैं फारूक साहब के घर में था गाड़ी में, तो नीचे आया तो कोई था नीचे, मैंने कहा ये गाड़ी ले लो, सरकार का कोई आदमी था, मेरी गाड़ी ले लो, मैं इसका मुस्तहिक में हूँ। हालांकि गाड़ी भी 15 दिन हम रख सकते हैं, मेरे पास गाड़ी नहीं थी, उधर भी नहीं थी, ये भी मैंने सोचा कम से कम घर पहुंचो। खैर किसी ने मुझे लिफ्ट दे दी, वहां से घर मैं लेट आया, यहाँ लेट आया तो इन्होंने कहा कि इस तरह से हो गया। मैंने कहा तो सुबह जाएंगे आप, बच्चों को कहा मैंने, रात तो गुजरे, मुझे कहा नहीं किसी भी सूरत में इसे वक्त निकलेंगे। पता नहीं उन्होंने क्या क्या कहा था उनको। अब रात को मैं क्या करूं, 10, 10:30, 11 बजे, किसको फोन करूं, टैक्सी लाओ तो किसको कहूं टैक्सी लाओ। तो मैंने फोन किया, अल्लाह ताला मगफिरत करे, मादर मेहरबान को। अच्छा, मैं दोस्त ये वाक़ा हुआ यहाँ पे, ये बच्चे मानते नहीं है, कहते हमें भी घर जाएंगे गाँव, आपके पास कोई ड्राइवर तो है वहां पर, खुदा उनको मगफिरत करे, उसे अपना ड्राइवर भेजा मुझे रात को यहाँ। तो मैंने बच्चों को उस पर बिठा दिया, तो भेज दिया वहां पर। सुबह में गया अब एमएलए हॉस्टल, एमएलए हॉस्टल गया मैं कमरा लेने के लिए, मैं कमरा ले रहा हूँ। मैं जब गया वहां पर मैनेजर के कमरे पर बैठा, उसने कहा कि यहाँ कोई कमरा नहीं है इस एमएलए हॉस्टल में। उन दोनों नया बना था एमएलए हॉस्टल, सही नया बना था उधर। तो मैंने कहा अगर इसमें नहीं है तो उसमें दे दो। उसने कहा नहीं, हमें हिदायत है कि ये अलॉट नहीं करना है, इसमें शायद चीफ मिनिस्टर साहब इनॉग्रेशन पहले करेंगे उस एमएलए हॉस्टल का। मैंने कहा अब क्या करो, मैं सामान मेरे पास बिस्तरा है, बच्चे तो मैंने गाँव पे छोड़ दिए हैं, उनको वो साथ नहीं थी, मैं अकेला था, बिस्तरा साथ था, और क्या करो। मैं किसी को कहता हूं कि मेरे साथ तो कोई बिस्तरा उठाओ। मैनेजर ने कहा बेचारे ने ये रहने दो बिस्तरा यहाँ, शायद उसको एहसास हुआ कि कल का फाइनेंस मिनिस्टर यहाँ पाओ रखने के लिए जगह नहीं है, तो उसने कहा यहाँ रखो, कोई बात नहीं, फिर देखेंगे। फिर चंद दिन हुए, पंडित मंगत राम जी को स्पीकर बनाया गया असेंबली का। अच्छा, पंडित मंगत राम शर्मा, अब उनका रसूख था, कांग्रेसियों का गवर्नमेंट उन्होंने बनाई, गवर्नमेंट उन्हीं की थी टेक्निकली। तो मैंने मंगत राम को चिट्ठी लिखी, क्या मुझे एमएलए हॉस्टल में कमरा मिल नहीं सकता है, मैं एमएलए नहीं हूं आपकी नजरों में, जज्बाती चिट्ठी लिखी उसको। तो उसी दिन मुझे मैसेज मिलता है एमएलए हॉस्टल से, कोई आप जनाब आए तो हमने आपका अब शूट रखा उस नए होटल पे, शूट नहीं कमरा रखा नए होटल पे, बाद में शूट भी दे दिया उसी ने, मंगत राम ने। फिर मैं एमएलए हॉस्टल में मैंने वो वक्त गुजारा, उसी एमएलए हॉस्टल में उसी दौरान मुझे लोग मिलने आए, क्यों तकलीफ में हो, आराम करेंगे, आपको बड़ा ओहदा दे देंगे। मैं कहना तकलीफ ही उठाऊंगा मगर बेईमानी नहीं करूंगा, मेरी सरिश्त में बेईमानी नहीं लिखी हुई है। तो ये वो का वो सख्ती के दिन गुजारे, वो हमने बहुत ज्यादा 2007 तक, 1987 तक, 1987 में फिर इलेक्शन हुए। उसके बाद आप 86 में वापस आ गए। 86 में हम वापस आ गए, राजू फारूक अकार्ड हुआ, मैं नहीं था उस पहली कैबिनेट में, पहली मिनिस्ट्री में नहीं था जो फारूक साहब ने बनाई कांग्रेस के साथ। किसी ने कहा था उनको पता है कांग्रेस में से इनको इसको मत ले लो, शोन्नू को मत ले लो, शेफी को मत, पहले मीटिंग कैबिनेट पर हम नहीं थे।
تینوں جیسا میں اور ہنڈو صاحب صاحب 86 کی بھی ہاں۔ 87 میں پھر الیکشن ہو گئی تو بھی پھر فائنانس منسٹر بن گیا 87 میں پھر. لیکن ایک چیز ہے، یہ جو 84 کا واقعہ ہوا، اس میں کیا واقعی رول تھا فاروق عبداللہ صاحب نے جو اپوزیشن کنکلیو میں حصہ لیا تھا؟ وہ بھی ناراضگی تھی، ہاں دلی میں وہ بھی ناراضگی تھی، اس نے کہ ان کو جمع کیا. وہی تھا نا، اندرا جی کو غصہ آیا تھا کہ اس نے یہ ہمت کیسی کی میرے خلاف محاذ کھڑا کرنے میں. ایکچولی شروعات ہو گئی تھی 83 میں، فاروق صاحب کو اپروچ کیا گیا تھا کہ آپ ہمارے ساتھ الائنس کرو. 83 میں جب شیخ صاحب کے گزرنے کے بعد جب پہلا الیکشن ہوا تو فاروق صاحب نے مانا اس کا نہیں، کیونکہ پارٹی کا موڈ الائنس کے حق میں نہیں تھا. اس نے مانا، اس نے کہا انڈیپینڈنٹلی لڑیں گے، آپ بھی لڑیں ہم بھی لڑیں. تو پھر الگ الگ الیکشن لڑی. پہلے تو اندرا جی نے بڑی کوشش کی ہمیں ہرانے کی، پرائم منسٹر تھی. جموں میں آپ دیکھو انہیں پبلک میٹنگز کتنی کی. ادھمپور میں تو وہ کیمپ کر کے ان دنوں اس سے پہلے ہم نے وہ ایک قانون یہاں پاس کیا تھا، ریسیٹلمنٹ ایکٹ. ریسیٹلمنٹ بل میں نے پیش کیا تھا، میں ایز پرائیویٹ ممبر. شیخ صاحب کے وقت ہی شیخ صاحب چیف منسٹر تھے. تو میں نے ایک بل لایا اسمبلی میں کہ 47 میں جو ہمارے لوگ پاکستان میں رہ گئے، جو پاکستان میں ایریا ہے راول پنڈی وغیرہ یا لاہور میں جاتے تھے ان دونوں مزدوری کرنے کے لیے، کوئی تجارت کرنے کے لیے، کوئی نوکری بھی کرتا تھا. ملک تو ایک ہی تھا، 47 سے پہلے کی بات ہے. مگر کچھ رہ گئے تھے وہاں پر جو اب آنا چاہتے تھے یہاں. تو میں نے کہا آپ قانون بنائیں گے، وہ آئیں گے پرمٹ کے لیے اپلائی کریں گے باضابطہ. میں نے ایکسرسائز کیا تھا باضابطہ، آئین پڑھ لیا تھا، انڈین کانسٹیٹیوشن اپنا کانسٹیٹیوشن. 2 جگہوں پہ یہ پروویژن تھا کہ جو لوگ وہاں رہ گئے ہیں 47 میں، اگر وہ واپس اپنے گھروں میں آنا چاہتے ہیں ان کو ایک پرمٹ کے لیے اپنا کرنا پڑے گا اپلائی. گورنمنٹ آف انڈیا پرمیشن دے دے گی، پرمٹ دے دے گی، مگر پرمٹ اس کے لیے قانون بنانا چاہیے. وہ اسٹیٹ لیجسلیچر قانون بنائے اس کے لیے پہلے، اسی کے تحت وہ آئیں گے. قانون تو بنا نہیں تھا. میرے پاس کچھ لوگ ملے تھے اس سے پہلے، کوئی رشتہ دار تھا وہاں ادھر پاکستان میں، کوئی دوسرا ہمسایہ تھا پاکستان میں. تو وہ ان میں سے ایک آیا تھا یہاں پر ویزا پہ. ایک دن ایک آدمی آیا، مجھے چاڈرا کا رہنے والا، پتہ نہیں وہ اب زندہ ہے کیا. وہ آیا میرے پاس، وہ MLA تھا. اس نے کہا کہ جناب میں یہاں رہنا چاہتا ہوں. تو آپ تو یہی کیا پرابلم ہے؟ کہنے نہیں میں اس طرح سے، اس نے کہانی بتائی میں لاہور میں ہوں، پھر میں ابھی ویزا پر یہاں آیا. تو میں کہا ٹھیک ہے، میں 1 مہینہ ہو گیا، مجھے کہتی ہیں واپس جاؤ. میں کہاں جاؤں؟ میں نے کہا اب عمر گزاری وہاں پر تو جاؤ. اس نے کہا نہیں میں جانا نہیں چاہتا، میں یہاں مرنا چاہتا ہوں، میں بیمار ہوں. تو وہاں پر کوئی پانی کسی سے مانگو، پانی دینے والا کوئی نہیں. یہاں میرا گھر ہے، رشتہ دار ہیں، تو سب آگے پیچھے بیٹھتے ہیں. میری نئی زندگی میں دہی سے 1 مہینے میں اس کو ایکسٹینڈ کراؤ. میں گیا ہوم منسٹری میں، یہاں کرایا ایکسٹینڈ 1 مہینہ. وہ ختم ہو گیا، یہ پھر آ گیا، پھر ایکسٹینڈ کرایا 3 مہینے، پھر آ گیا. میں پھر گیا تو انہیں کہا 3 مہینے سے زیادہ ایکسٹینڈ نہیں ہو سکتا ویزا. Now he has to go. اسی طرح سے دوسرا بھی آدمی اسی طرح اس کا بھی واقعہ تھا. وہ رشتہ دار تھا، اس کی ماں کی آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی تھی، اس کا انتظار کرتے کرتے انہوں نے بھی کہا کسی طریقے سے اس کو لاؤ. میں نے پھر اسٹڈی کیا ایکچولی کانسٹیٹیوشن، اور کانسٹیٹیوشن انڈین کانسٹیٹیوشن دونوں جگہ پہ نے گنجائش دیکھی. مگر شرط یہ تھی کہ یہاں کا لیجسلیچر قانون بنائے، یہ شرط تھی. مثلا یہاں اگر آپ اپنا پرانا کشمیر کانسٹیٹیوشن پڑھیں گے جس کو ایبروگریٹ کیا گیا ابھی، اس میں سیکشن 6 تھا، اسٹیٹ سبجیکٹ ڈیفائن کیا گیا تھا. سیکشن 6 میں کون کون اسٹیٹ سبجیکٹ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے. ایک پراوجن یہ تھا کہ جو پاکستان میں رہ رہے ہیں، اگر وہ کسی پراپر پرمیشن کے تحت یہاں آئیں گے، وہ لوگ جو یہاں کے رہنے والے تھے پرمیشن کے تحت آئیں گے، وہ بھی اسٹیٹ سبجیکٹ تصور ہوں گے. مگر
قانون ریاستی لیجسلیچر کو بنانا, یہ سیکشن 6 آپ بھی پڑھیں گے. اسی طرح انڈین کانسٹیٹیوشن میں سٹیزن میں نے ڈیفائن کیا تھا, سٹیزن کس کو کہیں گے, وہاں بھی 1 2 3 4 اس میں بھی یہی پراوجن تھا سیم. جو پاکستان میں رہے ہیں اس وقت بند ہو گئے ہیں ڈویژن کی وجہ, پارٹیشن کی وجہ سے. جب وہ یہاں آئیں گے پراپر پرمیشن کے تحت, جس کے لیے قانون بنائے گا اسٹیٹ لیجسلیچر, وہ جو بنائے گا تو وہ بھی سٹیزن آف انڈیا تصور ہوں گے. میں نے کہا جب 2 پراوجنس ہے, میں نے بل تیار کیا تو اس دن کیا ہوا کرتا تھا, شیخ صاحب پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ بلاتے تھے ہر سیشن سے پہلے, پھر بزنس ڈسکس کرتے تھے کیا کیا آنے والا ہے, پارٹی کا کیا سٹینڈ ہونا چاہیے, کس ایشو پر کیا سٹینڈ ہمارا ہونا چاہیے. اس طرح بلز بھی ڈسکس ہوتی تھی, چاہے سرکار لائے چاہے ممبر لائے, سب بلز ڈسکس ہوتی تھی. آپ کو کیا کرنا ہے اس پہ پورے میٹیکولس تھے شیخ صاحب. یہ بل بھی زیر بحث آیا جو میں نے پیش کیا تھا, جس کا نوٹس میں نے دیا تھا. وہ سرکار بھی جاتا, نوٹس اس کو بھی جاتی ہے سرکار کو بھی اور اسمبلی کو بھی. اس پر تھوڑا سا اختلاف رائے ہوا. کسی نے کہا جناب آپ تو جھگڑا کرنا پڑے گا ہمیں, گورنمنٹ آف انڈیا ناراض ہوگی, کوئی کچھ کہتا تھا کوئی کچھ. تو شیخ صاحب نے فائنلی انٹروین کیا, کہا آپ دیکھو اس کا میرٹ کیا ہے اس بل کا, یہ مت سوچو کون ناراض ہوتا ہے کچھ خوش ہوتا ہے. اچھا شیخ صاحب نے وہ نہیں ہوتا, یہی طریقہ ہوتا ہے جانچنے کا مسائل کو, کون خوش ہوتا ہے, شیخ صاحب خوش ہوتے ہیں یا ناراض ہوتے ہیں. دیکھو لوگوں کے حق میں کیا بات ہے. تو اس نے اگر اس نے بل پیش کیا, ہی ول ایکسپلین اٹ. اگر ایکسپلین کر سکتا ہے تو کرو, ہاؤس میں بھی ایکسپلین کرے گا, اگر ہاؤس اس کو ووٹ دے دے گا تو پاس ہوگا. خیر ہو گیا تو پارلیمنٹری پارٹی میں ہاؤس میں پیش کیا اور ہاؤس میں پاس بھی ہوا یہ بل. دباؤ بڑھ گیا دلی میں, بڑا شور ہوا وہاں پہ, کشمیر پاکستان بن رہا ہے. مختلف اخباروں نے ایڈیٹوریلز لکھے, اندرا گاندھی پر حملے ہو گئے زبردست. وہاں پر حملے کیا, یہ دیکھو جی آپ پاکستان بنا رہے ہیں کشمیر کو, یہ ہے وہ. پھر یہ جب بل پاس ہوا, اس کو بل نمبر 9 کہتے تھے ان دنوں. بل پر نمبر لگتا ہے جب وہ پیش ہوتا ہے, تو بل نمبر 9. تو انہوں نے کیا کیا کہ پریزیڈنٹ آف انڈیا نے لکھا, ہم نے پریزیڈنٹ آف انڈیا کو یہ ایڈوائزری اوپینین, پریزیڈنٹ آف انڈیا نے ایڈوائزری اوپینین کے لیے سپریم کورٹ کو بھیج دیا اس بل کو امپلیمنٹیشن روکنے کے لیے. انہوں نے کہا فی الحال جائے اور سپریم کورٹ سے ایڈوائزری اوپینین لو, یہ ان اکارڈنس ود کانسٹیٹیوشن ہے یا ان کانسٹیٹیوشنل ہے, ایلیگل ہے. بڑا ہنگام ہوا پورے ملک میں. میرے خلاف کیس ہوا جموں میں, بی جے پی والوں نے کیا. بی جے پی نہیں تھی ان دنوں, جنتا پارٹی تھی. انہوں نے کیس کیا کہ یہ جنتا تھی جموں کی تھے, وہ جنسنگ ٹھاکر صاحب تھے وہ ان کے لیڈر ان دنوں, جو پارلیمنٹ ممبر تھے. تو انہوں نے مجھے کیس کیا, میرے خلاف مقدمہ دائر کیا کہ یہ ملک کا تختہ اٹھانا چاہتا ہے تو اس کو سزا دے دو. سزا تھی پھانسی پر لٹکاؤ, بھی کر دیا کیس. تو بہرحال اتنے میں اسپیکر بنا ہاؤس کا فاروق صاحب کے وقت. ان تک کو تو مجھے سمن آیا اس میں ہاؤس میں, کوئی آیا لیکن ڈویژنل کمشنر صاحب آئے کہ آپ کے خلاف کیس ہے, آپ کو حاضر ہونا پڑے گا. پہلے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے پاس جانا تھا. میں نے کہا آئی ول ناٹ گو. اس نے کہا اس کے کانسیکوینس کے, واٹ ایور دا کانسیکوینسز آئی ول ناٹ گو دیئر. خیر میں گیا نہیں, میں نے کہا کر دو ان کو کاروائی جو کرنی ہے. خیر اس کو میں ادھر ہی چھوڑتا ہوں. میں نے اس کا ذکر کیوں کیا, ذکر کیا کہ جب 1983 کا الیکشن ہوا تو اندرا جی ہر جگہ سے بن جاتی تھی ہاتھ میں وہ بل لے کے, یہ ہے بل نمبر 9, یہاں یہ وہاں سے لوگوں کو لانا چاہتے اور آپ کی زمینیں لینا چاہتے ہیں, کیونکہ یہاں کے جو لوگ وہاں مائگریٹ ہو گئے تھے, ان کی زمین نہیں ہے, ان کی زمینیں وہاں پر, ان کے پاس پراپرٹی, پراپرٹی, آپ کی زمینیں جس پر آپ کا قبضہ ہے یہ کھول دیں گے, آپ کی زمینیں آپ کو بے زمین بنا دیں گے اگر آپ ان کو ووٹ دے دیں گے. اس کا پراپیگنڈا چلا وہاں. ایک پرائم منسٹر آف دا کنٹری کہتی ہے یہ. اسی لیے جموں میں 26 لوگ کانگریس کے آ گئے.
पहली बार कांग्रेस के इतने लोग नहीं आए थे, 26 के भी 26 आ गए इलेक्शन में। 77 के बाद मैं कहता हूँ 26 की तादाद वही 12, 7, 13, 15 तो उसने सीमित किया, मगर कश्मीर में उसकी चली नहीं। कश्मीर में आई, आप हैरान होंगे, उसने कहा मुझे चार शरीफ जाना है, जिसने ये बिल पेश किया था। मैंने पहले पे किया गलत चार शरीफ कॉन्फ्रेंस मेरी थी, इंदिरा जी ने कहा मैं चार शरीफ जाऊंगी इसके कला पर बंद करने के लिए। अच्छा, आई, जब आई हेलीकॉप्टर गया, प्राइम मिनिस्टर थी, चार शरीफ में हेलीकॉप्टर ने लैंड नहीं किया क्योंकि नीचे कुछ तारे शायरें थी, उन्होंने कहा सेफ नहीं है लैंड करना। 2-3 अटेम्प्ट्स की, लैंड नहीं कर पाए। श्रीनगर वापस गई, बाई रोड आई, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, अच्छा, तो चार शरीफ में जलसा किया। ये आदमी है, इसने बड़ा फितना खड़ा किया है, मुल्क के लिए परेशानी पैदा कर दी है। मैं आई है वहां से आपको कहने के लिए कि उसको हरा दीजिए, या आपके हक में नहीं है इसका एमएलए बनना। वो जबरदस्त। खैर उसके बावजूद मैंने इलेक्शन जीता और हैंडसमली जीता। 83 की बात मैं ये कह रहा। तो इंद्रजीत को वो एक तो वो नाराजगी थी कि उन्होंने हमारे साथ अलायंस क्यों नहीं किया, वो गुस्सा था उनको जरूरी। फिर हराने की कोशिश की, हार नहीं गए, फिर 84 किया, फिर 84 किया, ये डिफेक्शन वगैरह उसी के साथ इसकी कड़ी आप लाई लीजिए, ये उसी के साथ था। लेकिन फिर अलायंस आप कर गए? नहीं, वो तो बाद की बात है। मैं कहता हूँ कि 86 मतलब वो तो अब की थी जब इंदिरा जी नहीं थी, वो उसकी बात की बात है ना। वो इंदिरा जी नहीं रही थी, इंदिरा जी के साथ कोई अलायंस नहीं किया जब तक वो थी, उसके साथ कोई अलायंस किया। वो तो सही है। उसके फिर राजू जी जब आए, उन्होंने फारूक साहब को बुलाया, उसने उसको कहा कि हम इकट्ठे हैं, भाई हैं, ये है वो, हमें इकट्ठे चलना चाहिए, हम आपस में ये रंजिश क्यों रखेंगे, मुल्क को चलाना है, रियासत को चलाना, वो है किन हालात में किया। फिर उसने वो अलायंस किया, कुछ उस अलायंस के खिलाफ उस वक्त भी थे, मगर ज्यादा नहीं थे। अलायंस नहीं हो सकता था जिस तरह 83 में हुआ नहीं। 87 में अक्सर लोगों ने कहा अच्छा चलो ठीक है, अगर वो कहता है नया लीडर है, अगर वो इसको क्या कहते हैं नेक नीति से कहता है इकट्ठे चलेंगे तो चलो। वो 87 तब की बात है, लेकिन किसने की मुखालफत वो मैं नहीं कहूंगा। लेकिन अलायंस 87 में नहीं हुई, उससे पहले हुई थी। जब वही जब मैंने वही 87 से पहले ही मैं वो फिर इलेक्शन को डाला इकट्ठे। इलेक्शन हुआ यही जब फारूक साहब चीफ मिनिस्टर बने ना 86 में, फिर 87 के इलेक्शन से पहले ही चीफ मिनिस्टर बने ना। बिल्कुल, हाँ मुझे पता है, मुझे पता है। जब इसको शाह साहब को निकाला गया, शाह साहब को और उसकी पार्टी को, वो कैसे निकाला वो आसान था, उन्होंने विड्रॉ सपोर्ट किया, बस रह गए, क्योंकि इनके पास यही 13 लोग थे, वो कैसे हुकूमत कर सकते थे। लेकिन आपके 13 कम हो गए थे, तो फिर वो जगहें जो खाली हो गई थी वो कांग्रेस ने फिल कर दिया अपने सपोर्ट एक्सटेंड करके, तभी तो फारूक साहब बन गए ना। हाँ कैसे बनते थे, हाँ जब वो नहीं करते वो करते। उस वक्त फिर कोशिश की थी जो शाह साहब से साथी थे, वो आए थे कि हम आपको सपोर्ट करेंगे, आपको रोड बनाओ, फिर बनाओ, कांग्रेस का सपोर्ट मत ले लो, हम करेंगे सपोर्ट। फिर आए थे, मगर वो चूंकि दागदार हो गए थे, दागदार बहुत ज्यादा हो गए थे, तो पार्टी ने फैसला किया ऐसा नहीं करना चाहिए कि इन लोगों ने धोखा दिया ऐन मौके पर, तो दोबारा क्यों हमारे साथ मिलेगी। माना मुझे याद है किस तरह वो लोग आए हमारे साथ, हमसे भी मिले वो लोग के अब हमें बख्श दो, हमें गलती हो गई, और बात चली नहीं है। फिर वो बात चली नहीं, चूंकि राजीव गांधी जी नया चाह रहे थे, उम्मीद थी उससे, उम्मीद थी उसके क्लीन स्लेट था, इसीलिए उस वक्त पर वो वाक़ा हुआ 87 का इलेक्शन। जैम कैश व्हीकल्स एक सायादार दरख्त की तरह कई खिदमात लोगों की आसानी के लिए फराहम करता आया है, जैसे नई गाड़ियों को खरीदना, सेकेंड हैंड गाड़ियों की खरीदो फरोख्त, तिजारती गाड़ियाँ भी मैसर होंगी और 2 व्हीलर व्हीकल्स भी दस्तयाब यहीं। आपके लिए गाड़ी चलाना आसान हो, उसके लिए मारुति ड्राइविंग स्कूल की खिदमात, अपनी गाड़ी के लिए जरूरी सामान खरीदना हो या चलते चलते गाड़ी खराब हो जाए और ठीक करानी हो, उसके लिए वर्कशॉप भी यहीं। तशरीफ लाएं जैम कैश व्हीकल्स, हैदरपुरा, श्रीनगर, हमें खिदमत करने का मौका दें। लेकिन आपको नहीं लगता कि जो आपने एक वक्त किसी भी वजह से कंसीड किया अलायंस, वो फिर उम्र भर उसके बाद की नेशनल कॉन्फ्रेंस देखें, आपके भी अलायंस के बगैर नहीं रहे, एक्सेप्टिंग 1996, बट दैट इज अ डिफरेंट केस।
تو کیا وہ فیصلہ صحیح تھا ایز میں جو میری ذاتی رائے ہے یہ کہتا ہوں کہ یہ الائنس ذاتی رائے ہے. الائنس کبھی کسی پارٹی کے حق میں نہیں ہوتا. یہ ٹھیک ہے وقتی طور فائدہ ملتا ہے, ریلیف ملتا ہے, گورنمنٹ بن گئی تو بن گئی ہے نا, مگر جنرلی الائنس جو اگر آپ دیکھیں گے پورے ملک میں الائنسز زیادہ دیر کامیاب نہیں رہتی, زیادہ دیر کامیاب پھر کلیش آف انٹرسٹ ہوتا ہے. وہ اقدار میں حصہ داری دے دو, مجھے یہ منشی نہیں ملنے چاہیے, مجھے وہ منشی ملنے چاہیے, مجھے یہ عہدہ ملنا چاہیے, مجھے یہ کنسیشن ملنے چاہیے. کمپرومائز کرنا پڑتا ہے الائنسز میں, یہ حقیقت ہے. صحیح پالیٹکس اگر آپ کریں گے تو کرنا چاہے اپنے بل بوتے پر پارٹی کو چلنا چاہے اور پارٹی کو سٹرنگتن کرنا چاہیے, وہ بہتر ہے الائنس سے. میرا ذاتی تجربہ یہ ہے, یہ ٹھیک کہتے ہیں آپ. الائنسز جنرلی پرابلمز کھڑا کرتی ہے اور الائنس گورنمنٹس جنرلی کمزور ہو جاتی ہے انہی وجہ سے, باہمی رنجشوں کی وجہ سے. اور it dilutes your politics. It dilutes many things. آپ صحیح فیصلہ لینا چاہتے ہیں کچھ جاتا الائنس پارٹنر کہتا ہے نا اس طرح کرو, ماننا پڑتا ہے, نہیں مانے گی گورنمنٹ کی جائے گی. مسئلہ یہی پرابلم ہو جاتا ہے. پھر کمپرومائز کرنا پڑتے ہیں بہت زیادہ. اب مفتی صاحب کو کتنا بڑا کمپرومائز کرنا پڑا, اس کی زندگی کا سب سے بڑا کمپرومائز. اس کے ایک دوست نے مجھے کہا, صحیح کہا غلط کہا, کہ اس نے آخری دنوں جب وہ بیمار تھے اس نے کہا میں نے زندگی میں سب سے بڑی غلطی کی ہے. کہا اس نے, سچ ہے جھوٹ ہے, مجھے اس نے کہا یہ, مگر اس کے بعد ماں بابا جی نے بھی کیا اور خمیازہ ہم اٹھا رہے ہیں. تو یہ بات ہے الائنس کے بارے میں آپ ٹھیک کہتے ہیں, یہ پھر پرابلم ہو جاتی ہے. لیکن آپ دیکھ لیجیے گا جب ہم نیشنل کانفرنس اور حکومت بڑی امپورٹنٹ چیز دیکھتے ہیں تو شیخ صاحب کے ڈیمائز کے بعد ایک کرائسس ہو گئی شیخ صاحب کے وجود میں, جب بیگ صاحب کا مسئلہ ہو گیا. اس کے بعد 1984 ہو گیا, اس کے بعد 1986 میں آپ نے پھر الائنس کر ہی لیا جیسے تیسے جو بھی وجہ رہی. پھر آپ پہنچ گئے 1987 کے الیکشن میں, اور 1987 کے الیکشن میں جو آپ کی ٹریجیکٹری رہی اپاپولرٹی کی, 83 تو بہت میسو لینڈ سلائڈ مینڈیٹ تھا. تو اس کے بعد 87 میں پہنچ گئے جب آپ کانگریس کے ساتھ اقتدار مطلب الیکشن لڑے, اور اس میں وہ سب کریکٹر آپ کو پھر دکھنے لگے جو جب آپ نے پہلے سیاست شروع کی تھی. وٹالی صاحب, اس کے بعد مطلب اس وقت شاید حمید اللہ خان بانلی صاحب تھے ڈویژنل کمشنر, وہ پردیسی صاحب تھے شاید ڈپٹی کمشنر سری نگر کے. تو 1987 کا الیکشن تھا جو آپ نے بس الائنس لڑا, اور انفیکٹ کسی حد تک آپ کو میروائز صاحب بھی ساتھ تھے, شاید وہ ڈبل فاروق اکاڑ کے بعد ساتھ رہے. تو وہ جو کرائسس ہوگی وہ کشمیر کی کنٹمپریری ہسٹری کی ایک بہت بڑی کرائسس سمجھی جاتی, کیونکہ اس میں یہ الزام ہے کہ میسو ریکنگ ہوگی, اور اسی کی وجہ سے بعد میں لوگوں نے, جوانوں نے وائلنس کا آپشن اویل کر کے اس کو کمیونیکیشن بنا دی. آپ بہت ایکٹیو تھے 87 کے الیکشن میں تھا. اب سن لیجیے نا میری بات, یہ جنرلی جو کہا جاتا ہے کہ 87 میں محسوس ریجن کھو گئی, یہ غلط بات ہے. میں بتاؤں گا کیوں. میں خود گواہ ہوں, جیسے آپ نے خود کہا, میں نے خود الیکشن لڑا. آپ لڑ رہے تھے 87 میں نے لڑا, کئی سارے الیکشن میں نے لڑے 77 کے بعد. 87 کی جو بات ہے, اس دن اپوزیشن کو کوئی 4-5 سیٹیں مل گئی, 2-4 سیٹیں شاید ان کو نہیں, ماف کو تو اتنی سیٹیں مل گئی. اکثر جگہ اگر آپ دیکھیں گے ابھی بھی الیکشن کا ریکارڈ ہے الیکشن کمیشن کے پاس, بالکل ہے, اکثر جگہوں پر ماف کی ضمانتیں ضبط ہو گئی, ضمانتیں ضبط. اچھا
سری نگر کی سیٹ جو ہے میرا قتل کی، جو زیادہ کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی گئی اس وقت، محی الدین شاہ صاحب لڑ رہے تھے، اور جس کو صلاح الدین اب نام سے محمد یوسف شاہ صاحب تھے کینڈیڈیٹ ادھر. فائٹ تھی، اس میں کوئی شک نہیں تھی، ویری کلوز فائٹ. کہتے ہیں کہ وہاں پر اس نے جیتا تو اس نے اعلان کیا. میں نے ایک بار 87 کے بعد جو وہاں ریٹرننگ افسر ان دنوں تھا سید قریشی صاحب تھے، جانتا میرے ساتھ کام کرتے تھے. بعد میں میرے فائنینشل کارپوریشن کے وہ چیئرمین تھے، کچھ تھے. میں اسے ایک دن بلایا اپنی جگہ. میں نے کہا صاحب بتاؤ مجھے، یہاں کوئی نہیں سن رہا ہے، میں ریویل کروں گا کیا کیا آپ نے. اس نے قسمیں کھائی. اس نے کہا اب آپ کو قسم پر یقین نہیں آئے گا، میرے پاس تمام کینڈیڈیٹس کی سرٹیفکیٹس ہیں جنہوں نے لکھ کے دے دیا کہ الیکشن فیئر ہوا، انکلوڈنگ محمد یوسف شاہ صاحب. سب نے لکھ کے دے دیا ہے کہ وی آر سیٹسفائڈ ود الیکشن، کوئی ریگت نہیں ہوئی، صاف ستھرا الیکشن ہوا. یہ میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. دوسری بات بتانا چاہتا ہوں کہ اوور آل اس الیکشن کے خلاف جو دعوے کیے گئے، ایڈٹس کی گئی، وہ 11 جگہوں سے ہو گئی. کل 76 ہیں آپ کے. میسیو ریگنگ ہوتی تو 11 ہی پٹیشنز نہیں ہونی تھی، زیادہ ہونے 11 ہو گئی کورٹ میں. 11 کی 11 ریجیکٹ ہو گئی فائنلی، ثابت نہیں ہوا کسی جگہ. 11 میں سے ایک بھی سکسیڈ نہیں کی کسی ریٹنیشن نے. یہ دو باتیں. میں اپنی مثال آپ کو بتاتا ہوں. میرے پاس بھی میرے خلاف بھی ایک ماپ کینڈیڈیٹ تھا. 26,000 ووٹ پڑے، 26 نہیں پڑے، زیادہ 30,000 کے آس پاس. 26 مجھے ملے، 3 ماپ کو ملے، 1000 کچھ آگے آگے. 26 اور 3 میں نے 23,000 سے 22,000 کچھ 100 قریب 23,000 سے الیکشن جیتا. آپ مجھے بتائیے چوری کا اندازہ تب ہو سکتا ہے آپ کا مارجن تھوڑا نیرو ہو، 200 کا فرق ہو، 1000 کا فرق ہو، 2000 کا فرق ہو. کیا 23,000 ووٹ یا 26,000 ووٹ آپ ریجیکٹ کر کے ڈال سکتے ہیں اور کسی کو پتہ ہی نہیں لگے گا؟ اور ڈالنے کون دے گا آپ کو؟ اگر جب اتنی پاپولیشن آپ کے خلاف ہو، کون ڈالے دے گا آپ کو وہاں پر ووٹ؟ وہ تو سوال ہی پیدا نہ تھا. کسی جگہ یہ شکایت کسی نے نہیں کی کہ لوگ گورنمنٹ نے خود ووٹ ڈالے وہاں جا کر، ایسی بات شکایت بھی نہیں تھی. اور نیرو مارجن سے جو سیٹیں وہ ہار گئے مارجن، وہ بھی ریکارڈ آپ کے پاس ہے. 2-4 سیٹیں ایسی ہوں گی، 2-3 سیٹیں جو نیرو مارجن سے وہ ہار گئے. اچھا جن لوگوں نے ہارا دیکھ لیجیے، عبدالحق وکیل صاحب ہمارے ریونیو منسٹر تھے، وہ نہیں جیت سکتے تھے اگر یہ ہونی تھی، وہ نہیں جیت سکتے تھے سوپور سے. یہ لاسٹ. حالانکہ وہ منسٹر تھے، وہ منسٹر تھے جو 86 میں جو کیبنٹ بنی، عبدالحق وکیل صاحب منسٹر تھے. عبدالسلام دیوا صاحب منسٹر تھے اننت ناگ سے، قوم شالی بنک سے. ہی لاسٹ دا الیکشن. پاور پلات بھی تھا، وہ بھی جیت سکتا تھا. ہی لاسٹ. وہ اس نے لوز کیا، عبدالحق وکیل نے لوز کیا. عبدالحق وکیل ریونیو ایڈمنسٹریشن اس کے پاس تھی پوری، نہیں جیت سکے، لوگوں نے ووٹ نہیں دیا. یہ بڑا چوری ہو گئی، یہ رٹ لگا رہے ہیں لوگ. یا اس کی تحقیق کوئی اینالائز کرے ان چیزوں کو. ایسی بات ہی نہیں ہے کہ اب 4 سیٹیں جیتنے والا گورنمنٹ کیسے بنا سکتے؟ نہیں کتنا بنا سکتے ہیں یہ بھی آپ میں بتانا چاہتا ہوں. لہٰذا یہ نیریٹو بنانے کی کوشش کی، بس یہ ہو گیا. پھر ملٹن سے شروع ہو گئی، ملٹن سے اس سے پہلے شروع ہوئی تھی. وطا علی صاحب کا واقعہ کب ہوا تھا آپ مجھے بتائیے؟ بہت پہلے. وہ نہیں تھا، وہ ملٹن سے نہیں تھی. وہ کیا تھا؟ ملٹن سے کی جڑیں پہلے لگی ہوئی تھی، پہلے اندر سے. یہ ٹھیک ہے، پھر کوئی خاص وقت جب آتا ہے تو برس ہو جاتا ہے یہ سب کچھ. یہ تو حقیقت ہے. باقی 87 کے الیکشن کو ملٹنسی کے ساتھ جوڑنا صحیح بات نہیں. یہ حقیقت ہے جس میں وہ جو ملٹنسی میں کنگ پن تھے، مثلا یوسف شاہ صاحب، وہ ہار گئے تھے الیکشن، ہے نا، جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں. وہ سے کہتے ہیں یوسف شاہ صاحب نے ہار دیا الیکشن، اس لیے ملٹن سے شروع ہو گئی. اس کی یہی ایک وجہ نہیں تھی اس کا ملٹن بننے کے لیے. اس کی وجہ یہ نہیں تھی. وہ تو بڑے سوفسٹیکیٹڈ آدمی تھے یوسف شاہ صاحب، ایسی بات نہیں تھی. وہ مبالغ تھے، اچھے مبالغ تھے.
मैंने उनके पीछे नमाजें पढ़ी है यहाँ पर, ईदगाह यहाँ सेक्टर के बाहर वो एग्जिबिशन ग्राउंड ऐसे बना, नुमाइश में। हाँ जब निकलते थे हम जुमा को नमाज पढ़े तो नजदीक को यही था, इज्तिमा होता था, तो यहाँ मैंने नमाजें पढ़ी, अच्छा वो बालिक थे वो, तो ये तस्वुर नहीं हो सकता था उन दिनों की ये मिलिटेंट भी बन सकते हैं किसी वक्त, ऐसी बात नहीं थी। लेकिन एक चीज मैं आपको अर्ज करूं, वो है कि कोई नहीं कहता है कि माफ हुकूमत बनाने की पोजीशन में थे नहीं, लेकिन ये बात इस पर बहुत सारे लोगों का इत्तेफाक है कि उनकी सीटें जो 4 हो गई इवेंचुअली, शायद 10-15 हो सकती थी, जिसको नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ने रोका, यूजिंग बिकॉज दे वर इन द गवर्नमेंट एंड दे हैड ऑल द जो कैरेक्टर्स थे, मतलब वटाइल इस्लाम की बात कर लें, मतलब और भी वो ब्यूरोक्रेट्स वगैरह थे जिन्होंने ऐसा काम किया, और बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं बस नैरेटिव बनाने के प्रोपेगेंडा एक था, जिस प्रोपेगेंडा ने असर किया, वो प्रोपेगेंडा थोड़ा किसी हद तक कामयाब हुआ, चोरी हो गई जिस 87 में, चोरी हो गई 87, ऐसी बात मैंने खुद इलेक्शन देता, हमने उस दिन भी मुझे जबरदस्त मेहनत करना पड़े इलेक्शन के लिए, ऐसी बात नहीं है, हमें लोगों के पास जाना पड़ा, वोट लेना पड़ा, लोगों ने वोट डाला, सवाल ही नहीं है कि ऐसी कोई बात थी जहन में हमें चोरी करो तो ये करो, वो तो बात ही नहीं थी। तो उसकी वजह से फिर 90 हो गया, आप माने? उसकी वजह से नहीं, अब वजूहत कई वजूहत है, अगर मैं आपको बताऊं ये लंबी हिस्ट्री है, 83 से 53 के बाद जो लावा पकता रहा, 53 के बाद ही जब यहाँ की पॉपुलर लीडरशिप को जेल भेज दिया गया, उनको गिरफ्तार किया गया, लोगों पर मजालिम तोड़े गए, लोगों की इस्तरियाँ की गई, जैसे आपने सुना है वहाँ पर थानों में लेके, क्या लोग खामोश बैठते? कुछ वक्त तक आप खामोश रख सकते हैं लोगों को जोर जबरदस्ती के तहत, आखिरी लावा फट जाता है, ये लावा बन चुका था आहिस्ता आहिस्ता जो फट गया। लेकिन देखिए यही अगर अमरा कदल की कॉन्स्टिट्यूंसी हम ले लेंगे, फारवेस्टर्स, इसमें कुरैशी साहब ने आपको बताया कि सफाई कसम खाई के उसने कहा मैं सर्टिफिकेट दिखाऊं, मैं भी कहेंगे तो मैं लाऊंगा सर्टिफिकेट, मेरे पास मौजूद है, हकीकत अल्लाह ताला की कसम, यही बात उसने मुझे कही, मुझे कुछ नहीं है, मैं झूठ क्यों बोल रहा हूँ, आपने मुझसे बात कही, मैंने आपको बात बताई, आपने उस वक्त भी जीता और अच्छे मार्जिन से जीता, इतने मार्जिन से मैंने कभी इलेक्शन जीता नहीं, जितना मुझे मार्जिन नहीं, वो मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो पूरा वेव था हर जगह था, लेकिन आपने और कई और लीडरों ने बहुत अच्छे मार्जिन से जीता, और वहाँ चांस माफ का जीतने का नहीं था, वो तय है। लेकिन अगर अमरा कदल कॉन्स्टिट्यूंसी में ही फॉर इंस्टेंस उन्होंने कंसीड की थी डिफीट यूसुफ शाह ने, तो फिर उसको गिरफ्तार करने की जरूरत कहाँ से आ गई? वो लोग ऐसा भी पूछते हैं। इलेक्शन की वजह से उसको थोड़ा गिरफ्तार किया गया। अच्छा, इलेक्शन के आपने हमारे खिलाफ लड़ा, उस पर थोड़ा ही गिरफ्तार किया जाता है, उसके अलावा दूसरे एलिगेशन थे, वो नहीं था इलेक्शन की वजह से क्या आप नेशनल कॉन्फ्रेंस के खिलाफ खड़े क्यों हो गए, ऐसी बात नहीं थी, उस पर किसी ने किसी को गिरफ्तार नहीं किया। और जब ये लावा फट गया 90 में तो आप शिकार हो गए, आपको हुकूमत भी छोड़नी पड़ी, वो हुकूमत जो 87 की असेंबली की वजह से देना पड़ा, वो इसलिए देना पड़ा, आपको मालूम है कि जब यहाँ उन्होंने गवर्नर साहब को दोबारा भेजा, जगमोहन जी को भेज दिया, यहाँ जगमोहन जी का पहला तजुर्बा था हमें 84 में, उसने किस तरह हुकूमत गिराई हमारी रथलेसली, ये था जब हमने यहाँ पर सुना कि ये उसको भेज रहे हैं, तो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब मरकज में गए, वहाँ लीडरशिप से कहा कि आप भेज दो किसी को भी गवर्नर, मुझे कोई इसको नहीं, मगर जगमोहन जी को नहीं, क्योंकि लोग इसको नहीं चाहते, क्योंकि उसकी यहाँ बदनामी हुई थी कश्मीर में, इसी ने पॉपुलर गवर्नमेंट गिरा दी, जिसके खिलाफ लोग हो गए यहाँ पर, जैसे कि मैंने कहा कर्फ्यू लगाना पड़ा 100 दिन। तो लिहाजा अगर आप उसको यहाँ भेजेंगे, हालात ठीक नहीं है और हालात खराब हो जाएंगे, इतना बड़ा मुल्क है, क्या आप उसके बगैर एक आदमी भी नहीं मिल सकता? उसके बावजूद उन्होंने उसी को भेज दिया, क्योंकि मुफ्ती साहब होम मिनिस्टर थे, वो चाहते थे कि डॉक्टर फारूक साहब डिस्टेबलाइज हो जाए, उसकी हुकूमत डिस्टेबलाइज हो जाए, उन्हें भेज दिया उसी को। तो हमने इस्तीफा दे दिया, हमें निकाला किसी ने नहीं, वो रिजाइंड, यानी हम गए अचानक, फारूक साहब ने, मैं भी मिनिस्टर था फाइनेंस, उन्हें भेजा हुआ इतला कि हमें रिजाइन करना है,
تو کسی نے کہا تھا کیوں کریں گے اتنی جلد ہم ریزائن؟ اس نے کہا میں نے چونکہ پہلے ہی کہا ہے گورنمنٹ آف انڈیا کو جو ہی اس کو آپ اپوائنٹ کریں گے وہ بھی ریزائن، آئی ول ریزائن. ٹھیک، اس نے کہا لو ریزائن کیا. وہ کرشنا راؤ جی یہاں گورنر تھے، جیسے طریقہ ہوتا اس نے کہا جب تک نئی گورنمنٹ بنتے تب تک آپ کنٹینیو کرو. سیدھی سی بات ہے. اس نے کہا ایک دن بھی نہیں، میں ایک دن بھی نہیں کنٹینیو کروں. اسی دن شاید کرشنا راؤ کی بھی ٹرانسفر ہو سیم ڈے. انہوں نے کہا تب تک تو گورنر صاحب کو تو آنے دو، وہ آئے گا یہاں ویکوم ہو جائے گا. سمجھے ویکوم ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا؟ I have decided. یہ میں آج اچانک آپ کو فیصلہ نہیں سنا رہا ہوں، میں نے پہلے سنا رکھا ہے. میں نے سب کو دلی جا کر کہا میں نہیں رہوں گا، میں نہیں رہوں گا، اس کے ساتھ میں کام نہیں کر سکتا ہوں. اسی رات کو پھر جگموہن جی کو بذریعہ طیارہ یہاں بھیجنا پڑا. رات کو، اسی رات کو اس نے سفر کیا یہاں پر، تو اسی دن پھر صبح اس نے یہاں پر اوتھ لے لی. لہٰذا گورنمنٹ ہم سے لی نہیں گئی، گورنمنٹ ہم نے چھوڑ دی اس وقت، سوچ سمجھ کر چھوڑ دی. اور پہلے سے فیصلہ کیا ہوا تھا جگموہن جی آئیں گے ہم چھوڑیں گے، کیونکہ وہ کام نہیں کرنے دیں گے. وہ بھی ان کا ایجنڈا ہوتا ہے، فکسڈ ایجنڈا، اس حساب سے چلیں گے، لوگوں کو تنگ کریں گے، لوگوں کو ماریں گے، جو ہم برداشت نہیں کر سکتے. وہی ہوا، استعفیٰ دے دیا. تو پھر آپ مائگریٹ ہو گئے؟ میں مائگریٹ نہیں ہوا، میں رہا یہاں کوئی میرے خیال میں 8-10 مہینے میں رہا گاؤں میں، اپنے گاؤں میں. 90 میں رہا. اچھا، اپنے گھر میں رہا. تو اپنے گھر میں رہا، سیکورٹی تھی نہیں، 2-3 لوگ تھے کشمیر پولیس کے، بیچارے کیا سیکورٹی کرتے تھے، وہ بھی وہاں تھے. تو مجھے آئے کچھ دوست آپ جیسے لوگ، مطلب اپنے دوست جرنلسٹ بھی کچھ آئے، باقی آئے کہ آپ کیوں یہاں ہیں کشمیر میں؟ میں نے کہا میں کہاں جاؤں، میرے پاس جگہ ہی نہیں ہے کسی جگہ رہنے کے لیے. تو تھی نہیں بھیا، میں نے کہا لوگوں میں بھی جگہ نہیں ہے، کچھ سری نگر میں جگہ نہیں، میں شفٹ کروں. سری نگر میں کوئی مکان نہیں ہے، کوئی کمرہ نہیں ہے، اب بھی نہیں ہے. آج میں آپ کو بتا رہا ہوں، آج کے دن بھی سری نگر میں میرا کوئی کمرہ نہیں. میں نے کہا میں جاؤں کہاں، گھر یہاں ہے تو ادھر ہی رہنا ہے. تو نہ خطرہ ہے. میں نے کہا کیوں خطرہ، میں نے کیا کیا؟ میں نے کوئی چوری تو نہیں کی ہے، کچھ نہیں کیا. میں آئیڈیلزم کی باتیں کرتا ہوں. میں نے کہا کیا اصول کی باتیں کرتے ہو، یہ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے یہاں. آپ سمجھو، ایک دوست نے مجھے کہا جاتے جاتے اپنے آپ کو سمجھو آپ ایک چراغ ہو، جل رہے ہو یہاں پر، مگر آندھی چلنے والی ہے، آندھی چل رہی ہے، یہ چراغ بجھنے والا ہے. یہ میری لاسٹ بات ہے. تو چلا گیا. میں پھر بھی رہا. اس کے بعد میرے گھر پر دھماکہ ہوا، زبردست دھماکہ ہمارے گھر میں. ہاں، گھر میں دھماکہ ہوا، ایک حصہ مکان کے گر گیا. تب بھی میں نے کہا کہ کیسے نکلوں گا، جاؤں گا کہاں؟ گورنمنٹ کوئی نہیں جن کو کہوں گا جو ماما مجھے 2 کمرے دے دو جہاں میں رہ سکتا ہوں. تو آتے تھے میرے بیچارے کانسٹیچوئنسی میں لوگ، 10-10-30 لوگ میرے گھر پر سوتے تھے. ہم آپ کی حفاظت کریں گے، اگر کوئی آئے گا ہم بچائیں گے آپ کو. لوگ بیٹھے بیچارے ووٹرز، وہ کیا کرتے اس وقت؟ بندوق کے کیا کر سکتے تھے؟ کئی بار حملے ہوئے، ملیٹنٹس آئے، مگر اللہ تعالیٰ نے بچایا. مگر فائنلی مجھے نکلنا پڑا. یہ کہ بچے میرے تھے، وہ سری نگر آتے تھے پڑھنے کے لیے. گاڑی ہمارے پاس نہیں تھی، میں گاڑی میں ان کو وہ بس میں سفر کرتے تھے. بس میں آپ اپنے گاؤں سے بس پر چڑھ کر سری نگر آتے تھے پڑھ کے. تو کسی نے کہا یہ بچوں کو بھی اغوا کرتے ہیں، ان کو ماریے ہوا کیا آپ کی عقل کو؟ دانا لوگوں نے کہا ان کا مستقبل بھی خطرے میں ڈال رہی ہو، چھوٹے بچے ہیں. تو فائنلی پھر میں نے مائگریٹ کیا 91 میں میں رہا وہاں پر. کئی حملے ہوئے، مکان کو اڑا دیا گیا، نصف مکان کو. تو پھر میں جموں آیا. پھر جموں میں بیٹھا، پہلے ڈاک بنگلے میں کمرہ لے لیا کرایہ پر. فائنلی کوئی آفیسر بیچارہ آیا، یہ پرانے ان کے ساتھ تعلقات تھے بیوروکریٹ کے ساتھ، انہوں نے کچھ ادھر ادھر کر کے مجھے ایک جگہ مکان بھی دلایا جموں میں. تو پھر 2-4 سال وہاں رہا، مگر بیچ میں کشمیر آتا رہا، لوگوں سے ملتا رہا، اپنے لوگوں سے بیچ میں آیا، اس مشکل میں بھی آتا رہا. 91 سے 95 تک کی جو آپ کی سیاست تھی نہیں رہی، کیونکہ ماحول ہی نہیں تھا سیاست کا.
آپ اپنے علاقے سے 300 کلومیٹر دور تھے. بالکل تھا. وہ دور کیسا تھا آپ کے لیے؟ وہ بڑا تکلیف دہ دور تھا. گھر چھوڑنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. جہاں پیدا ہوئے ہو، جہاں پر آپ کی فیسلٹیز ہوں، جہاں پر آپ کے لوگ ہیں، رشتہ دار ہوں، ہمسایہ ہے، جہاں زندگی گزاری ہے آپ کو، آپ ان سے دور رہیں، یہ کسی بھی صورت میں اچھا نہیں ہوتا. یہ تکلیف دہ بات ہوتی ہے، رنج دہ بات ہوتی ہے. وہ تکلیف کا دور تھا، بہت زیادہ دور تھا. اچھا یہ بھی تھا زندگی کی کشمکش آج ہیں، پتہ نہیں کل رہیں گے یا نہیں رہیں گے. کوئی سرٹیفکیٹ نہیں تھی لائف کی. اسی دوران ہمارے ایک ساتھی وہ بھی جموں میں نماز پڑھتے، نماز پڑھ کے نکلا باہر مارا. اس لیے وہاں بھی ہم سیکیور نہیں تھے. لیکن وہ بڑی مصیبت کے دن تھے جو ہم نے گزارے، بہت مصیبت کے. بڑے اچھے دوست بھی ہمارے تھے جو دور ہو گئے، ہمارے نزدیک نہیں آنا چاہتے تھے، ہمارے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتے تھے. کوئی دیکھے نہ ہمیں، ڈر تھا، ان کو بھی ڈر تھا. اس لیے دور وہ بھی ہو گئے. کچھ رشتہ دار بھی دور ہو گئے. وہ بھی اپنے آپ کو سیف رکھنا چاہتے تھے، سیکیور رکھنا چاہتے تھے. کٹ آف ہو گئے ہم، سوسائٹی سے ہی کٹ آف ہو گئے. لیکن پھر 94 میں ہی ہم نے وہ ایک ریزولوشن اٹانومی کا جو ماما پاس کیا، بنایا اٹانومی کا کہ وی وانٹ اٹانومی. اس مشکل دور میں بھی ہم نے اٹانومی کے لیے وہ ریزولوشن ایک پاس کیا وہاں پر ورکنگ کمیٹی پہ. تو ہم سیاست کرتے رہے تھوڑی بہت، لیکن لوگوں کا آنا جانا کم ہو گیا، بہت کم ہو گیا. ڈسکنیکٹ ہو گئے، ڈسکنیکٹ ہو گئے لوگوں کے ساتھ. لوگوں کو وہ خود بیچارے ان کے جان پر لالے پڑے تھے، وہ بھی پریشان تھے. ہمارے بہترین ورکرز کو نشانہ بنایا گیا، گولی کرے سے مارے گئے، رشتہ دار بھی کچھ مارے گئے. یہ سب کچھ دور دیکھنا پڑا. وہ کسی بھی صورت میں اچھا نہیں تھا کسی چیز. کوئی بھی ان حالات میں آرام کی زندگی بسر نہیں کر سکتا ہے. 95 یاد ہے آپ کو جب چار شریف؟ وہ بھی یاد ہے جب چار شریف کو نظر آتش کیا گیا، زیارت کی وہاں کی چلی گئی. اندازہ لگا کوہرام مچ گیا. 700 900 مکان جلا دیے گئے. اس دن نہیں آیا چار شریف. اس نے مگر بعد میں ان کے لیے ریہیبلیٹیشن کا انتظام وغیرہ کیا جب ہم پاور میں آ گئے. مگر خوش قسمتی سے میں نے چار شریف میں 89 میں ہی ایک زمین کا بہت بڑا پلاٹ 500 کنال زمین خرید کے رکھی تھی. میں چاہتا تھا چار شریف کو ڈیکنجسٹ کرو. ہاں بھائی دیکھو نا، ہاں میں نے کہا تھا کہ ڈیکنجسٹ وہاں کے مکان کے ساتھ تھے، بالکل ساتھ ساتھ. ایک مکان پر اگر چھت پر جاتے نا اوپر، تو اوپر سے پورے چار شریف کا چکر لگا سکتے تھے. اتنے نزدیک مکان تھے. میں نے 89 میں ایز منسٹر وہاں زمین خریدی تھی 500 کنال. میں نے کہا وہاں سے لوگوں کو کہیں کچھ اٹھو، یہاں پر میں آپ کو بساؤں گا. وہ زمینیں بھی موجود تھی. چونکہ یہ جب چل گئے تو اب تو مجبوری بن گئی. پہلے تو ہم صحیح حالات میں ایسا ہی کرنا چاہتے تھے کہ وہ وہاں سے کچھ لوگ نکلے. تو زمین تو یہاں تیار تھی، لہٰذا ان کو دوبارہ آباد کرنا آسان ہو گیا. چار شریف پہ وہ نئی کالونی بن گئی، اب وہ آزاد بستی تو علمدار بستی. تو وہاں پر اب وہ رہ رہے ہیں. تو چار شریف پھیل گیا کافی نیچے تک. کی ہم نے بڑی کوشش اپنے طریقے سے لوگوں کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کی. اب تو سنبھل گئی ہیں، اب تو چار شریف تھوڑا ٹھیک ہو گیا. اب مکان اب تو بہت اچھا ہو گیا. مکان اب بن گئے ہیں نا باہر. کچھ سارے لوگ ادھر ہی رہتے تھے اس زیارت کے آس پاس. اب وہ بات نہیں ہے. آج آپ چار شریف سے پہلے 4 کلومیٹر سے 5 کلومیٹر سے پہلے سے چار شریف شروع ہوتا ہے. نئے مکان بنے ہیں، اچھے اچھے مکان بنے ہیں. مگر یہ جو فیصلہ میں نے 89 میں لیا تھا زمین کا، وہ آسان ہو گیا. اس سے آسانی ہو گئی. اس وقت زمین ملنا بڑا مشکل ہوتا ہے. 95 کی جب بات ہو گئی. اس وقت کبھی زعفران اگتا تھا؟ ہاں، وہ تو زمین تھی لوگوں کی، بالکل آباد ہوتی تھی. اس میں فصلیں ہوتی تھی، فصلیں اگتی تھی اس زمین میں. اور 96 میں جب پولنگ فائنلی ہو ہی گئی، الیکشن ہو ہی گیا، اور لوگوں کے پاس ایک سچویشن تھا جس میں دوسرا کوئی آپشن نہیں تھا، صرف آپ تھے. نشیخان سے بات جی. تو آپ نے 94 میں اٹانومی کا ریزولوشن پاس کیا، اور 96 میں کسی شرط کے بغیر الیکشن میں کود آئے. ہم نے دیکھو نا کیا بات ہوئی. جب وہ تھی اس وقت دیوے گوڑا صاحب پرائم منسٹر آف انڈیا تھے. ہم نے ان کو کہا کہ آپ بات کیجیے ہماری. اب گئے تھے؟ میں بھی گیا تھا، جاتا تھا، اکثر جاتا تھا. فاروق صاحب ساتھ لیتے تھے ان بڑی بڑی میٹنگوں میں.
اس نے کہا ہم بات کرنا چاہتے ہیں اٹانومی، اس میں کوئی شک نہیں، مگر کس کے ساتھ بات کریں؟ ہم نے کہا ہمارے ساتھ بات کریں، کہا نہیں، جس کو لوگ چنیں گے جس پارٹی کو اس کے ساتھ ہم بات کریں گے، جو الیکٹڈ لوگ ہوں، کیونکہ وہ کانسٹیٹیوشنلی لوگوں کے ریپرزنٹیٹیوز ہیں، ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ ایک پارٹی کے ساتھ کریں گے، دوسری پارٹی کہے گی ہمارے ساتھ بھی کرو، لہٰذا ہم لوگوں پر یہ بات چھوڑتے ہیں کہ وہ کس کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ ہم نے الیکشن میں مینیفیسٹو میں لکھا کہ ہم اٹانومی کے لیے اس طرح سے اپنی گورنمنٹ آف انڈیا سے بات کی ہے، تو ہم اٹانومی پر بات کریں گے، تو اگر آپ ہمیں اقتدار میں لائیں گے۔ ہم نے لوگوں نے لایا، جو ہی لایا ایک اٹانومی کمیٹی ہم نے بنائی امیڈیٹلی، گورنمنٹ آف انڈیا کو یاد دلایا کہ آپ کا یہ وعدہ تھا، دیکھو جی ہم ہے وہ پارٹی جس کو لوگوں نے چنا ہے، اور ہمارے الیکشن مینیفیسٹو میں یہ بات لکھی ہوئی ہے، اسی پر لوگوں نے ووٹ دیا، بنائے، ایک کمیٹی بنی، اٹانومی کمیٹی۔ اٹانومی کمیٹی بنی، پہلے اس کے صدر ہم نے کرن سنگھ کو، ڈاکٹر کرن سنگھ کو بنایا، اس نے کچھ دیر کے بعد کچھ دیر کام کر کے ریزائن کیا، حالانکہ پہلے بڑی سنجیدہ تھے اس کے بارے میں۔ پھر فائنلی ان کو کیا کمپلشنز ہوئی، ہی ریزائن، پھر بھائی شاہ صاحب کو بنایا، میں بھی اٹانومی کمیٹی بنتا ایک ممبر، انہوں نے محنت کی، اس پہ رپورٹ تیار کی، 2 رپورٹ بنی، 2 کیا خونڈو صاحب نے بنائی، میں نے بھی بنائی۔ میں نے خونڈو صاحب کی رپورٹ کے ساتھ اتفاق نہیں کیا، میں آج آپ کو بتا رہا ہوں، میں نے کہا نو آئی ڈونٹ ایگری۔ جب کمیٹی میں یہ فیصلہ ہوا کہ کیا کریں گے آپ، دس از دا رپورٹ، میں نے کہا نہیں، یہ نہیں کہ میری رپورٹ چلنی چاہیے، میں نے بھی ایکسپلین کیا، انہوں نے بھی ایکسپلین کیا، فائنلی میری رپورٹ اپر ہو گئی، جو اسمبلی میں بعد میں پیش کی گئی۔ دوبارہ پہ کیا، اسمبلی نے پاس کیا، دونوں ہاؤسز نے with 2/3 میجارٹی۔ ہم نے بھیجے گورنمنٹ آف انڈیا کو، دیکھو ہمیں یہی مینڈیٹ تھا، تو یہ ہے رپورٹ، اس کو امپلیمنٹ کرو، اس میں کوئی بات ان کانسٹیٹیوشنل نہیں ہے، ہم نے کہا، بلکہ اعلان کیا ہم نے، اگر ایک بات یہ انکانسٹیٹیوشنل ہو بتائیے، اس کی نشاندہی کیجیے، ہم اس کو نکالیں گے اس میں سے۔ سب کچھ کانسٹیٹیوشنل ہے، دلائل دے دیے، وہ رپورٹ اب بھی موجود ہے، آپ کے پاس بھی ہوگی، 100-200 پیجز کی رپورٹ، ہے میرے پاس ہے۔ کانسٹیٹیوشنل آرگومنٹس ایوری تھنگ دیئر۔ اب بھی مجھے میں چیلنج کرتا ہوں، کوئی مجھے بتائے کہ آپ نے کوئی بات ایسی کہی ہے جو فیکچوئل نہیں ہو، جو کانسٹیٹیوشنل نہیں ہو، ابھی میں کہہ سکتا ہوں۔ پھر بھیج دیا گورنمنٹ آف انڈیا کو، تب تک واجپئی صاحب پرائم منسٹر آئے تھے، جب تک ہماری رپورٹ تیار ہوئی، ان کو بھیج دی، کیبنٹ میں رکھا اس کو، انہوں نے کیبنٹ میں رکھا، وہ حیرانگی کی بات ہے، کیبنٹ نے رپورٹ کا پڑھا ہی نہیں تھا تو ریجیکٹ کیا۔ اب میں کیسے کہتا ہوں انہوں نے پڑھا نہیں تھا؟ مجھے کشمیر ہاؤس میں لوگوں نے کہا کہ جس دن کل کیبنٹ میٹنگ اس سبجیکٹ پر تھی، رات کو کچھ منسٹرز نے ہمیں فون کیا کہ ہمیں کاپی چاہیے، رپورٹ کی، اٹانومی رپورٹ کی کاپی چاہیے، رات کو۔ ان کے پاس کاپی نہیں تھی، کشمیر ہاؤس والوں کے پاس، ان کو دیتے، دوسرے دن میٹنگ ہو گئی۔ جن 2-3 ممبروں نے پڑھ لیا تھا، بجارش فائنانس تھے، وہ تھے، وہ لیگل ایکسپرٹ تھے، وہ جیٹھ ملانی تھے، ان لوگوں نے کہا کہ ہمیں کنسیڈر کرنا چاہیے، چیز کو ٹھیک طرح سے دیکھنا چاہیے، مگر باقی جو نے نہیں پڑھا، جو باقی نہیں ریجیکٹ کرو، ہم باہر نہیں نکل سکتے، اخبار اس کے خلاف لکھتے تھے ان دنوں، دیکھو جی دوسرا ملک بنانا چاہتے، کنٹری ود ان اے کنٹری، اخباروں میں ہیڈ لائن آئی پورے ہندوستان میں، انہوں نے ریجیکٹ کیا، واجپئی جی بھی کو لانا پڑا، ایسے آدمی کو جو ایمانسپیٹڈ آدمی ہو، اسٹیٹس مین تھا، تو انہوں نے بھی ریجیکٹ کیا۔ یہ ریجیکٹ کیا تو اس کے بعد ہم پورے ملک میں گئے، فاروق صاحب چیف منسٹر تھے، میں ساتھ تھا، کھونڈو صاحب بھی تھے، ہم ہر اسٹیٹ میں گئے، ہندوستان کے ہر اسٹیٹ میں، کیپٹل میں پریس کانفرنسز دے دی، ایکسپلین کیا لوگوں کو، دیکھو ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے، یہ آپ کا آئین ہے، اس کے مطابق ہم چل رہے ہیں، آپ چلنے نہیں دیتے، تو بات بنی نہیں، انہوں نے مانا نہیں، اس کو ریجیکٹ کیا اٹانومی کو۔ تو پھر آپ نے پھر 2 عجیب فیصلے ہو گئے، جی، ایک سوز صاحب کو پارٹی سے نکالا،
اس پر نہیں, اٹارنمی پر نہیں, اٹارنمی پر نہیں, مطلب ایک ریلیشن بن گیا تھا نا. مطلب آپ نے اٹارنمی ریزولیشن واجپئی سرکار کو دے دیا, واجپئی سرکار نے ریجیکٹ کر لیا. تو واجپئی سرکار کے پہلے جو دور میں جب پولنگ والا مسئلہ بن گیا, وہ پہلے والی بات, پہلے والے مسئلے میں, وہ پہلا والا بات, اور دوسرے اسے نہیں, ہاں اس کے ساتھ ریجیکٹ سے پہلے ہاں, سو صاحب نے چونکہ ووٹ دیا واجپئی کے خلاف, ہم نے نکالا. دیکھیے نہیں کیوں ہوا ایسا, وہ بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, میں واقف ہوں نا ہر چیز کا. ہندوستان جب پارلیمنٹری الیکشن ہو گیا, پارلیمنٹری الیکشن 99 کا تھا شاید, پارلیمنٹ الیکشن 99 میں جب الیکشن ہوا, کسی پارٹی کو بہمت نہیں ملا پورے ملک میں. بالکل صحیح. تو گورنمنٹ کوئی پارٹی بنا نہیں سکی, نہ کسی ایک پارٹی کو کسی نے سپورٹ کیا, 2 پارٹیاں مل کے بناتی نہیں بنا سکے. آخر ملک کو پرائم منسٹر بنانا تھا, گورنمنٹ بنانی تھی. تو بڑی کوشش کے بعد 23 پارٹیاں مل گئی, ہم اکٹھے بنائیں گے, گورنمنٹ بنائیں گے, سب بنائیں گے, کیونکہ ملک گورنمنٹ کے بغیر رہ نہیں سکتا, گورنمنٹ بننی چاہیے. اچھا, اس میں بی جے پی بھی آ گئی, اس میں باقی پارٹیاں بھی آ گئی, 23 پارٹیاں میں کہتا ہوں. چونکہ واجپئی جی سینئر موسٹ پالیٹیشین تھے اینڈ موسٹ ایکسیپٹیبل تھے, یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. بالکل تھے ایکسیپٹیبل تھے, اس نے حکومت بھی ٹھیک کی, بعد میں ایکسیپٹیبل تھے. جس نے یہاں آ کر سری نگر آ کر آپ کے شیری کشمیر کنونشن کمپلسری قطع 370 کو ختم کرنے کا سوال ہی پیدا ہوا. اسٹیٹمنٹ دیا یہاں پر, اب آرکائیو سے وہ اس کا اسٹیٹمنٹ نکال سکتے, یہاں بھی کہا, دوسری جگہ بھی کہا, اس نے یہ بات بھی کہی. تو سب نے ملا کے ایک پرائم منسٹر بنایا, دیٹ مینس واجپئی کی حکومت چلائے گا. اب اسی طرح جس میں ہم بھی شریک تھے, گورنمنٹ بننی چاہے, ناٹ because he belonged to BJP, because Vajpayee was acceptable throughout the country. سب نے تو 23 پارٹی نے مان لیا, ان پارٹیوں نے جو بی جے پی کے نزدیک نہیں بیٹھنا چاہتے نہ بیٹھتے تھے, سوال ہی نہیں. انہوں نے کہا یہ مجبوری ہے, کمپلشن ہے کہ ایک کو پرائم منسٹر بنانا ہے. وہ کون بنائے گا؟ بنے گا واجپئی از دا بیسٹ چوائس. یہ انہوں نے کہا, اس کی ہسٹری اچھی ہے, اس کے اخلاق اچھے ہیں, اس کا انٹلیکٹ اچھا ہے, سب کچھ بن گیا. اب چند کچھ دیر کے بعد کسی نے اس کے خلاف عدم اعتماد کیا. عدم اعتماد نہیں کیا واجپئی کے خلاف, اس فیصلے کے خلاف جو فیصلہ 23 پارٹیوں نے کیا تھا, ہم بھی اس پارٹی کے شریک تھے. تو ہم نے بھی اپنے پارٹی کے ممبروں کو کہا کہ یو ہیو ٹو سپورٹ واجپئی, پارٹی ہیز سپورٹڈ واجپئی, ناٹ اونلی واجپئی. 23 پارٹیوں نے فیصلہ لیا, ہم نے نہیں لے لیا. اس نے وہ فیصلہ, اس فیصلے پر عمل نہیں کیا. ہم کیا کرتے آپ بتائیے؟ ہم کہتے کہ آپ نے اچھا کیا, آپ نے اس کے خلاف ووٹ ڈالا, کیونکہ ہم مورلی پاورڈ تھے اس کو سپورٹ کرنے کے لیے, ہمارے فیصلے سے بنا تھا وہ. تو اس لیے اس نے پارٹی کے ڈائریکٹو کے خلاف فیصلہ لیا کہ اس نے اس کے خلاف ووٹ ڈالا, اس لیے اس کو جانا پڑا. ڈسپلن کیا اس نے, اس لیے اس کو جانا پڑا. پھر کیا, پھر وہ یہاں آئے, اس کے بعد الیکشن اللہ وارہ وہاں سے کتنے ووٹ ملے. اگر لوگوں کو وہ بات پسند نہیں تھی, لیکن لوگوں کو سمجھتا تھا, لوگ 10,000 اور سم ووٹ پارلیمنٹری الیکشن. لہٰذا یہ بھی غلط بات ہے کہ واجپئی کا یہ ہے وہ ہے, انہوں نے. لیکن عمر صاحب کو آپ نے بھیجا نا, عمر صاحب کو بھیجا پہلے کے بعد. اس کے بعد عمر صاحب نے چھوڑا کیوں, مجھے بتائیے. پھر اس نے گورنمنٹ سے استعفی کیوں دے دیا اگر ان کی پالیٹکس سے؟ ہم نے عمر صاحب کو دیکھو نا, وہ بھی بن گیا نا اسی الائنس میں, پھر منسٹر جو بن گئے اسی میں عمر صاحب بھی اموز بن گئے, باقی پارٹیوں کے بھی کچھ نمائندے اس میں آ گئے. Not that it was an alliance with BJP. It was a national alliance. جس نیشنل لوگ بن گئے, اس میں ہمارا آدمی بھی گیا. لیکن اس کے بعد جب وہ آ گیا ادھر کا گجرات کا ماسٹر, جب وہ بعد آ گیا, حالانکہ جس کے خلاف خود واجپئی تھے, میں یہ کہتا ہوں خود بھی خلاف تھے. اس نے گجرات میں جا کر بھی پرائم منسٹر, اس وقت چیف منسٹر صاحب کو کہا کہ ہم شرمندہ ہیں, اوپنلی کہا ہم شرمندہ ہے. خیر, جب یہ واقعات ہونے لگے گا, عمر صاحب کو پارٹی نے کہا اس کو کہ ابھی ہمیں ملائن کیا جاتا ہے کہ شاید اب ایک پالیٹکس کے ساتھ چل رہے ہیں, اس کے ساتھ کیسے چلیں گے ہم؟ اس کے لیے تو ہم نے الائنس نہیں کیا, ہم بستیوں کی بستیاں اڑائیں گے.
یہ بات نہیں ہو سکتی. We told him he resigned. He left that party. It was not an alliance جو ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ لوگوں نے بی جے پی کے ساتھ alliance کیا. It was not an alliance with BJP. It was a national alliance number one. Alliance کرتے پھر ان کے ممبر تھے ہماری اسمبلی میں, یہاں پر ہم کو بھی منسٹر بناتے. بی جے پی کے اس وقت بھی ممبر تھے ہماری کشمیر اسمبلی پہ جب چیف منسٹر تھے. الائنس ہوتا پھر ہم بھی لیتے کرتے. ادھر ہمارا منسٹر انہیں لیا تھا, ادھر ہم ان کے منسٹر لیتے. لیا کوئی منسٹر مجھے بتائیے, ایک بھی نہیں. سوال ہی پتہ نہیں. Because it wasn't an alliance with BJP. It was not an alliance with BJP. تو پھر 2002 ہو گیا. پھر 2002 آ گیا. تو جب آپ نے اپنا part of your influence you had diluted by getting into an alliance with Congress over the years. میں over the years کی بات کر رہا ہوں. بہت قدرتی. over the years. نہیں, میں نے آپ کو بھی کہا تھا کہ alliance is not all. ہاں, اس کے بعد 2002 میں ایک نئی پارٹی آ گئی, PDP. ہاں آ گئی. اس میں کیا گیا, وہ بھی نہیں آ گئی. وہ بھی کہاں آ گئی, ان کے بھی سمجھو 16 ممبر آ گئے. ہمارے 28 تھے, ان کے 16 تھے. وہ نہیں آ گئے. لیکن پھر چونکہ کانگریس ان کے ساتھ مل گئی, ناٹ اونلی کانگریس, جو ایرے گہرے نہ تو کہہ کوئی انڈیپینڈنٹ کوئی کچھ, 40 منسٹر مفتی صاحب کو بنانا پڑے. آپ کو یاد ہے گورنمنٹ بنانے کے 40, یعنی جو ملا ان کے ساتھ وہ منسٹر بن گیا. کیونکہ اس کو چارہ نہیں تھا, وہ کہاں گورنمنٹ ہے, وہ پاور نہیں تھا, وہ یہی تھا آج پاش تھا. ادھر سے بھی آدمی, ادھر سے بھی آدمی. آزاد امیدوار بھی منسٹر, ایک آزاد امیدوار کوئی ہے اس کو بھی منسٹر بنا. تب جا کے وہ پارٹی کو مینڈیٹ نہیں ملا. 16 میں برف تھوڑا پارٹی ہوتی ہے, کہیں گے ہم پارٹی کو مینڈیٹ ملا. ہمارے 28 تھے. کانگریس کے ساتھ اتنے برس سے اتنے نزدیک رشتے, دیکھیے یہ رشتہ کل کا نہیں. یہ نہرو صاحب اور شیخ صاحب کا رشتہ, اندرا جی اور شیخ صاحب, اس کے بعد اندرا جی اور فاروق صاحب تھوڑا ایسیڈک رہا لیکن رشتہ تو تھا. اس کے بعد راجیو اور فاروق صاحب. تو اتنا جنریشنل رشتے ہونے کے باوجود آپ کے پاس 28 سیٹ تھے, 28 ممبر تھے, لیکن اور وہ آپ کے ساجیدار تھے 86 سے ہی, لیکن بعد میں وہ آپ سے مکر گئے اور مل گئے PDP کے ساتھ. آپ کیا کریں گے اس پر فیصلہ, ان کا فیصلہ تھا, ان کا فیصلہ. ہم تھوڑی ٹوپی ان کے پاؤں میں ڈالتے, مہربانی کر کو ہمیں سپورٹ دے دو, ہم گورنمنٹ بنائیں گے. ہم ادھر اتنا نیچے نہیں گر گئے. انہیں کہا ہم ان سے بنائیں گے, ہم نے کہا بناؤ. اور یہ کرتے یار, عزت کا مسئلہ تھا. ہم نے کہا ہم اپوزیشن میں رہ کر بھی زندہ رہ سکتے ہیں, اور زندہ رہے. اور 2008 میں جب دوسری حکومت مطلب الیکشن ہو گئی تو یہی کانگریس آپ کے ساتھ پھر آئے مطلب وہ آئے نا ہمارے ساتھ. مہربانی کر کے ہمیں ساتھ لے لو آپ. اب تو ان کا ہی فیصلہ بدل گیا. وہ بھول گئے 2002 میں ہم نے کیا کہا تھا. آگے کہ ہمیں بنانی ہے, نیشنل انٹرسٹ ہے, یہ ہے وہ, جیسے یہ کہتے ہیں. خیر ہمیں بھی کمی تھی, ہمارا بھی پورا مینڈیٹ تھا نہیں, ہمیں بھی گورنمنٹ بنانے کے لیے سپورٹ چاہیے تھا. جب کوئی آفر کرتا ہے تو آپ ریجیکٹ کیسے کریں گے. ہمیں بنائی گورنمنٹ, اس میں کیا دقت ہے. اور 6 سال وہ چلی گورنمنٹ ٹھیک طرح سے چلی. ہاں بالکل ٹھیک سے چلی. اور آپ کا پورا مینڈیٹ رہا, مطلب یہ پورا ٹرم مکمل ہو گیا. مکمل بالکل ہر لحاظ سے ٹرم مکمل ہو گیا. اور جب پھر 2014 ہو گیا, یہ کیا صحیح ہے کہ آپ نے PDP والوں کو کہا تھا کہ ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, آپ حکومت بنا BJP کے ساتھ مت ملیں؟ صحیح ہے, پریس میں بھی بات آئی, یہ حقیقت ہے. ہم نے کہا تھا کہ حالانکہ ہماری آپ نے بات کی ہمارے میں نے نہیں کی. میں آپ کو بتاؤں گا, ہمارے ان کے ساتھ پولیٹیکل ریلیشنز تھے نہیں کبھی. وہ ہماری رائیول پارٹی تھی, لیکن اس کے باوجود شیخ فاروق صاحب یہاں تھے نہیں, وہ لندن پہ تھے, وہ زیر علاج تھے. عمر صاحب تھے یہاں, مگر کریڈٹ گوز ٹو ہم. اس نے ان کو کہا کہ اس کی امپلیکیشنز ہیں جو آپ فیصلہ کر رہے ہیں, جو ہم نے سنا ہے, آپ مت کرو یہ فیصلہ. اگر حکومت بنانے کا شوق ہے ہم آپ کو سپورٹ دے دیں گے, اور سپورٹ دے دیں گے انکنڈیشنل. ہم پاور میں حصہ نہیں لے لیں گے, ہمیں منسٹری نہیں چاہے, ہمارے سپورٹ سے آپ حکومت بنا سکتے. انہوں نے نہیں مانا. وہ نہ صرف اس نے ایمیسری بھیج دیا, بلکہ پریس میں بھی یہ بات آئی تاکہ لوگ بھی گواہ رہے. ایمیسری بھیجا گیا. ہاں, اور کیا کہتے ہیں, میں نے پریس میں بھی بتانا پڑا. کیوں؟ تاکہ لوگ باخبر رہے, ہمیں پتا تھا کیا ہونے والا ہے.
We knew कि आगे कौन सी मुसीबत आने वाली है जम्मू कश्मीर के लोगों पर ये हुकूमत जब बीजेपी के साथ बनाएंगे, वही हुआ। मगर हमने कहा था अपने तौर कि ऐसा होना चाहिए, उन्हें माना नहीं था। अब क्या करेंगे? बल्कि गुलाम नबी आज़ाद ने भी उन दिनों कहा था कि हम भी सपोर्ट करेंगे, हमारे बाद उन्होंने कहा भी हम भी इस गवर्नमेंट को सपोर्ट करेंगे, मगर बीजेपी के साथ हुकूमत मत बनाओ। उन्हें फैसला ले लिया, अगर और उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या निकले उस फैसले के, वो सबके सामने। क्या आप कन्विंस्ड हैं, क्योंकि आप कानून भी जानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन भी जानते हैं, क्या आप कन्विंस्ड हैं कि अगर पीडीपी और बीजेपी का इत्तेहाद नहीं होता तो जो हमने 2019 में देखा वो नहीं होता? नहीं होता। मैं बताऊंगा ना क्यों नहीं होता। सवाल ये है कि अगर यहाँ पर यहाँ की स्टेबल गवर्नमेंट होती, अपनी गवर्नमेंट होती हमारी, कौन करता ये? मुझे ये बताइए। सवाल ये है कि किसको आज तक क्यों नहीं हुआ, आज तक क्यों नहीं किया उन्होंने? नहीं कर सके। ये नहीं कि बीजेपी का ये प्रोग्राम नहीं था, पहले से ये कहते रहे हैं कि हमें पावर मिले तो हम ये करेंगे। पहले से उनके मैनिफेस्टोज आप पढ़ो, नेशनल लेवल पर भी और स्टेट लेवल पर भी मैनिफेस्टो, जिसमें जरूर होता था कि हमें पावर मिलेगा हम 370 को खत्म करेंगे। साफ तौर कहते थे वो, 35 को खत्म करेंगे, साफ तौर। जब हमें पावर मिलेगा, जब आपने पावर दे दिया उनको, पावर उनको मिला नहीं कभी। कश्मीर में उनका कोई मिनिस्टर नहीं बना 2014 तक, 2015 तक, 47 से कोई मिनिस्टर बना नहीं बना, वो कर नहीं पाए, बिल्कुल नहीं कर पाए। आज आपने गवर्नमेंट पर घुसा दिया, उनको हवाले कर दिया सरकार। फिर जब उनने सब कुछ देखा 2 साल 3 साल में, सब कुछ फायदे सब कुछ करके इनको ही निकाल दो, अब निकलो, अब हमें वो करना है जिसके लिए आपने हमें लाया है। कर दिया काम शुरू। लेकिन वो नहीं कर सकते थे, वो तो लोकसभा से हो गया। नहीं किया, नहीं कर सकते, नहीं किया तब तक नहीं किया। कैसे करते? इनको निकाल के जब उन्होंने गवर्नर रूल इख्तियार किया, फिर गवर्नर से ये रिकमेंडेशन कागजात शुरू करवाई। गवर्नमेंट स्टेबल होती तो गवर्नर रूल नहीं होना था। गवर्नर को कहाँ मौका मिलता है? ये जो उन्होंने किया है, 35 वगैरह स्टेट का यूनियन टेरिटरी बनाना, ये रिकमेंडेशन यहाँ से भिजवाई थी गवर्नर से, सब कुछ यहाँ से गया। 2019 हुआ तो आपको भी गिरफ्तार किया गया? मैं हाउस अरेस्ट था 14 महीने यहाँ पर। हाँ, एयरपोर्ट पर एक मकान था सरकार का, यानी मैं किराए पर दिया था उन्होंने मुझे, तो मैं 14 महीने वहाँ था, बिल्कुल हाउस अरेस्ट पर, बाहर नहीं निकल सका मैं। मस्जिद उसके बाद पहले ईद आई, ईद के दिन में नमाज पढ़ना था बाहर, मेरे गेट के साथ मस्जिद थी एयरपोर्ट पर, तो मैंने कहा था इधर तक जाने दो, नहीं जाने दिया। पुलिस आई, हाथ जोड़े मुझे कि हमारे खिलाफ एक्शन करेंगे। मैंने कहा आप साथ आओ, मैं भागूंगा नहीं। नमाज पढ़ने नहीं दी। मैं बीमार हुआ, मैंने कहा अस्पताल में चेकअप करने के लिए जाता, नहीं जाने दिया। जब तक मैं बहुत ज़्यादा बीमार हुआ, मुझे एक्सरे करने पड़े, मुझे अल्ट्रासाउंड करना था, मुझे फिर हार्ट प्रॉब्लम हो गई, तो हॉस्पिटल नहीं जाने दिया। लिख के मैंने भेज दिया चिट्ठी, हॉस्पिटल भेजो, 2-4 लोग मेरे साथ आएंगे, आप में से सब आओ मेरे साथ, मैं भागने वाला नहीं हूँ, नहीं जाने दिया। फिर यहाँ जब मैं ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई तो यहाँ आए थे डॉक्टर यूकोल, कार्डियोलॉजिस्ट, मशहूर कार्डियोलॉजिस्ट, वो श्रीनगर आए थे, यहाँ शिफा अस्पताल में देखते थे उन दिनों। मैंने फ़ोन किया, मैंने कहा मुझे ये प्रॉब्लम है, आप मुझे सजेस्ट कीजिए कुछ कि मैं क्या दवाई खाऊं या कुछ खाऊं। कहा आप इधर आइए तो मैं देखूंगा, चेकअप करूंगा। मैंने कहा मुझे घर से निकलने नहीं देते। उसने कहा कोई बात नहीं, मैं ही आऊंगा। कहाँ पर रहते हो? मैंने कहा एयरपोर्ट पर। वो बेचारा आया, डॉक्टर यूकोल मेरे घर आया एयरपोर्ट पर। उसने कहा आपको इमीडिएटली एंजियोग्राफी करनी है और चीज़। मैंने कहा करूँ कहाँ, मुझे निकलने नहीं देते। मैंने कहा आपने नहीं लिखा था? मैंने कहा लिखा था, नहीं मानते। उसने कहा अच्छा मैं ट्राई करूंगा। फिर उसने कहीं गवर्नमेंट को चिट्ठी लिखी थी कि लाइफ इज इन डेंजर, अलाउ हिम एटलीस्ट फॉर 2-3 डेज, इसका चेकअप करना पड़ेगा दिल्ली में। तो उसने चिट्ठी को लिखी है और उसने कहा इज लाइफ इज इन डेंजर। तब जाके मुझे 2 दिन के लिए दिया दिल्ली जाओ। तो वहाँ उसने चेकअप वगैरह किया, एंजियोग्राफी की, बाकी टेस्ट किए। दूसरे दिन वापस आया तो फिर बंद किया यहाँ पर एयरपोर्ट पर। तो 14 महीने। फिर डॉक्टर फारूक साहब ने
चाहे रिट पिटीशन की अदालत में कि हमारे निगाही के लिए, तो इनका डिफेंस था वहां पर हमने किसको बंद करके रखा है, अंदाजा लगाए, हमने किसी को बंद करके नहीं रखा है। जब कोर्ट के पास इजाजत नहीं थी इनको कुछ क्या केस है इनके खिलाफ, बंद क्यों किया है, हाउस अरेस्ट क्यों किया है, तो कुछ 14 महीने के बाद फिर हमें रिहाई मिली, हम इधर उधर घूमने लगे। जो ये कॉन्स्टिट्यूशन और इंतजामी मामलात हैं या आप ऑटोनॉमी की बात कर रहे थे, उसमें एक नाम बहुत ही इम्पोर्टेंट रहा है कश्मीर की हिस्ट्री में, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर एजी नूरानी, जो आपके बहुत नजदीक थे। उसमें कोई शक ही नहीं है। क्या यादें हैं आपको? एजी नूरानी वाज अ ग्रेट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर, उसमें कोई शक नहीं। मेरे उसके साथ फिर रवायत भी हो गए। वही और रवायत कैसे हुई वो भी मैं आपको बताना चाहता हूँ। जब हमने यहाँ वो ऑटोनॉमी कमेटी की रिपोर्ट हाउस में रखी, उस पर डिस्कशन हुई 3-4 दिन, सब मेंबरों ने कोशिश की उसमें हिस्सा लेने की, उस डिस्कशन में मैं भी बोलने वालों में एक बोलने वाला था, हालांकि मैं उन दिनों फाइनेंस मिनिस्टर था, मैंने भी बोला। और शायद वो रिपोर्ट छपी हुई है तो सबसे लंबी तकरीर मेरी थी उसमें, सबसे बड़ी तकरीर। मेरे पास रिकॉर्ड मौजूद है, वो आपके पास मौजूद होगा वो, हाँ। तो उसके बाद नूरानी साहब की तरफ से एक चिट्ठी आई हमारी असेंबली को, ये जो ऑटोनॉमी रिपोर्ट पर आपका डिबेट हुआ यहाँ पर, मुझे उसकी एक कॉपी भेज दीजिए उस डिबेट की यहाँ पर, क्योंकि आपको मालूम है वो कॉन्स्टिट्यूशन लॉयर तो थे ही, और कश्मीर के मामलात में ज्यादा दिलचस्पी दिखा रहे थे, बहुत ज्यादा, शेख साहब के जमाने से, शेख साहब के जमाने से। और जो उनको मालूम था वो किसी को मालूम नहीं था, यहाँ के भी किसी को नहीं मालूम था, जो बाद में मुझे पता लगा जब उससे मुझे मुलाकात की। उसने लिखी यहाँ पर मुझे डिबेट की कॉपी भेज दीजिए, उसने डिबेट की कॉपी ले ली। कुछ देर के बाद उसने मुझे मैसेज भेजा, मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, दिल्ली में थे। तो मैंने कहा ठीक है मिलूंगा, कहा पेंटिंग वगैरह की। आज मुझे पता चला कि कॉन्स्टिट्यूशन पर आप सही नजर रखते हैं, ये कश्मीर के मामलात को गहरी दिलचस्पी से देखते हैं। तो मैंने कहा आपको कैसे पता चला? मैं ऑर्डिनरी में ऐसी बात नहीं है, आप एक बड़ी शख्सियत के सामने मैं हूँ खड़ा, तो ये क्या हूँ आपके सामने, मेरी कोई हैसियत क्या है? कहा मैंने ऑटोनॉमी की रिपोर्ट जो आपने डिस्कशन किया वहां पर आपकी तकरीर पढ़ी, तो उस तकरीर में बड़ी रेलेवेंट बातें आपने की है। खैर फिर डिस्कशन उसने किया, क्या क्या हुआ क्या नहीं हुआ, बड़ी लंबी बातचीत उसके साथ हो गई। उसके साथ कहा कि मुझे मिलते रहना मेहरबानी करके। उसने यहाँ पर भी यहाँ आए थे बीच में, इस होटल में बैठते थे उन दिनों, एमएलए होटल से बाहर ना, एमएलए आदू में भी पहले बैठता था, बाद में इसमें ब्रॉडवे से पीछे जो है इसका होटल मुश्ताक अहमद। अच्छा हाँ, अच्छा ठीक, उसका मुमताज, उसका नाम था ग्रैंड मुमताज, अब वही अब रेडिसन है। वहां पर बैठे थे आपके ये जर्नलिस्ट वगैरह बैठे थे, उनके सबको कहा, मैं नहीं था, मैंने दूसरे दिन भेजा। ये मुझे इसने एक जर्नलिस्ट ने कहा कि उसने साहब के सामने कहा कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन जानता है तो राहत साहब जानते हैं। हालांकि कुछ गलत फहमी थी मेरे बारे में, लेकिन खैर उसने कही थी ये बात। तो मेरे साथ भी जब मुलाकात होती तो आपकी तारीफें करते ही थे वो, हाँ वो थी बहुत। उसके साथ फिर रवायत हुई, तो फिर डिस्कशन भी होती थी, जब भी आते थे कई बार फिर मेरे घर भी आए, 1-2 बार 3 बार मेरे घर भी यहाँ आए। अपने घर में समझे वो मुझे कहते बम्बई आएंगे तो मेरे पास आना है, वहां भी मैं मिला, कई बार उससे भी मिला, वहां पे भी मिला। नजर रखते थे वो कॉन्स्टिट्यूशन पर, वो बड़े इंटेलिजेंट आदमी थे, उसमें कोई शक ही नहीं है। और मैं फख्र महसूस करता था कि मेरी ताल्लुकात उसके साथ है, उसके साथ उठता हूँ, बैठता हूँ, बात करता हूँ। तो इसलिए मुझे अफसोस हुआ जब वो उस दुनिया से चले गए। हालांकि फाइट करते रहे आखिर तक, जब तक वो जिंदा रहे। बड़े जो मुल्क में बड़े बड़े कंट्रोवर्शियल इश्यूज पर लिखते रहे, किसी से डरे बगैर। पाकिस्तान गए, वहां पर मुशर्रफ से इंटरव्यू लिया उससे वहां पर जाके, और फिर मनमोहन सिंह के दोस्त थे।
मनमोहन सिंह प्राइम मिनिस्टर के उसके दोस्त बड़े क्लोज थे, क्लोज उसके थे। क्लोज नहीं। यहाँ पर भी किसी से डरे बगैर, डरना शरना कुछ नहीं है। लिखते थे, कलम जो चलाते थे, ये नहीं देखते थे कि मैं किसके बारे में लिख रहा हूँ, कौन नाराज होता, कोई नाराज नहीं होता। ये तो ईमान की मजबूती है। जो आदमी बिला किसी खौफ खतर के अपनी बात कहे, अपने ख्यालात इजहार करे, उससे बढ़कर कौन सी शख्सियत हो सकती है। हम उसकी बड़ी कदर करते थे, मैं बहुत इज्जत करता था उसकी, उसमें कोई शक ही नहीं है। डॉक्टर साहब एक बात तो मैं पूछना ही भूल गया कि मुझे आप लिखा भी था, एक जर्नल में लिखा भी था, भाई ये जो ऑटोनॉमी की रिपोर्ट है, ये डॉक्टर साहब की देन है। ये भी लिखा था कि ही इज द ब्रेन बिहाइंड, लिखा था, एक बार लिखा था। तो वो फिल्म ज्यादा ही कहते थे मेरे बारे में। मैं इसलिए नहीं पसंद करता उसको, मैं इसलिए पसंद करता हूँ कि उसने मेरी तारीफ की, इसलिए नहीं, मैं इसलिए कहता हूँ कि वो सच को सच कहते थे। अनकम्प्रोमाइजिंग थे मामला तो। अनकम्प्रोमाइजिंग, यू नो यू आर द जर्नलिस्ट। आप कई बार, पता नहीं कितने बार मिले होंगे उससे, नहीं मिलता था मैंने उससे, तो अफसोस हुआ कि वो नहीं रहे। चराग तो आखिर बुझ ही गया। राज साहब हम बातों बातों में बहुत कहाँ से कहाँ पहुंच गए, लेकिन मैं आप ये पूछना भूल ही गया कि आप इल्म से तो वकील थे, फाइनेंस में कैसे आ गए, और फाइनेंस को ऐसे पकड़ लिया कि मतलब आप 6 बार फाइनेंस मिनिस्टर आ गए। फाइनेंस में आ गया, मुझे लाया गया, अच्छा, मैं खुद थोड़ा ही आ सकता था। मैं जब मिनिस्टर बना, जैसा कि मैंने आपको कहा, फारूक साहब ने मुझे मिनिस्टर बनाया, वो दूसरे दिन मैं खुद हैरान हुआ, कहा फाइनेंस मिनिस्टर हैं। जब ना पोर्टफोलियो तकसीम होते हैं, उसने फाइनेंस मिनिस्ट्री मुझे दे दी। मगर मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने इसको एक चैलेंज समझा। तब तक तो फाइनेंस मिनिस्टर ज्यादा जम्मू से होते थे उन दिनों, जो पहले देवदास डोगरा, देवदास ठाकुर, बाकी लोग वही एक दो दिन मेनली तो वही फाइनेंस मिनिस्टर थे। तो मैंने कहा, एक तो मैं छोटा ही था उन दिनों, दूसरा कहा कि मुझे एक इम्पोर्टेंट पोर्टफोलियो दिया गया है, बहुत ही अहम जिम्मेदारी दी गई है। मैंने मेहनत की, उसमें कोई शक नहीं। मैं खुद बैठता था अपने अफसर्स के साथ, छोटे बड़े, 3 महीने के बाद हम उनकी परफॉर्मेंस को रिव्यू करते थे। नीचे एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर हमारा छोटा, सबसे छोटा गेस्ट ऑफिसर होता है, उनके साथ भी बैठता था और फिर पूछता था उनसे, आपने क्या किया। वो हमारी रिव्यू मीटिंग जो होती थी हर 3 महीने के बाद, रेगुलरली विदाउट एनी इंटरप्शन होती थी। जाहिर है, जब आप खुद बैठेंगे मामलात में डिस्कस करने के लिए, आप खुद सीख भी जाते हैं। मैंने खुद भी सीखा, उनको भी सिखाया, परफॉर्म भी किया, रिजल्ट्स भी दिखाए, शाबाशी भी मिली, सेंटर से भी मिली। अक्सर मीटिंग में वहाँ कहते थे कि हमें कश्मीर की जो परफॉर्मेंस फाइनेंस की, हम हाईली सेटिस्फाइड है। रेवेन्यू भी बढ़ा, और आप हैरान होंगे, मैंने कभी रेवेन्यू इस तरह नहीं बढ़ा कि मैंने टैक्सेस बढ़ाए या टैक्सेस की रेट्स बढ़ाई, कभी नहीं, मैंने ऐसा नहीं किया। अब आप मेरी बजट तकरीरों को देखिए, 14-15 बजट तकरीरें मेरी, किसी जगह आपने देखी मेरे टैक्सेस लगाए होंगे? नए टैक्सेस लगा के पैसा जमा करना कोई कमाल की बात नहीं है, वो बात नहीं है। मैंने टैक्स मैनेजमेंट को इम्प्रूव किया, मैंने रिकवरीज की, जो लोगों के पास पैसा पड़ा था वो ले लिया लोगों से बिला लिहाज के, बड़ा था छोटा था, बड़े लोगों को कई जगह जेल जाना पड़ा जिन्होंने टैक्स नहीं दिया था, बड़े लोग। मगर एक तो वो हमने किया, रिकवरी की। दूसरा मैंने जो सबसे बड़ा काम किया वो रैशनलाइजेशन ऑफ टैक्स स्ट्रक्चर। रैशनलाइजेशन, पता नहीं यहाँ रेट्स थी 10, 15 रेट थी, एक चीज में एक ही दुकानदार के 4 चीजें होती थी, इसमें 5% टैक्स, उसमें 10% टैक्स, उसमें 15% टैक्स। उनको भी मुश्किल होता था उसको इम्प्लीमेंट करने के। मैंने रैशनलाइज किया, मैंने रेट्स कम कर दी, आसान बना दिया, उनके लिए भी अपने लिए भी आसान बना दिया। रैशनलाइजेशन जो इस साल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने की है, जिसमें उसने कहा जीएसटी को कम किया, आप मेरे बजट तकरीरें 89 से देख लीजिए। रैशनलाइजेशन का काम मैंने उस वक्त किया था, तब से रैशनलाइज किया जाता। मैंने, हमारा एक टैक्स था, यहाँ पर भी मिसाल देता हूँ रैशनलाइजेशन की। यहाँ ऑक्ट्राई दिया जाता था, ऑक्ट्राई, चुंगी जिसको कहते हैं,
कुपवारा से लेकर जब जाते थे बाहर लखनपुर तक, तो पता नहीं कितनी जगहों पर उनको टैक्स देना पड़ता, चुंगी देना पड़ता, या वापस लाते थे तो हर जगह रुकना देना पड़ता। अब पैसा देना पड़ता था, एक तो वक्त जाया, ट्रैफिक जाम, और फिर करप्शन थी, बहुत ज्यादा करप्शन। एक दिन मैंने फैसला किया, मैंने कैबिनेट को कहा, शायद 89 की बात है, मैंने कहा मैं ऑक्ट्रा को खत्म करना चाहता हूँ, चुंगी को। हाँ ये कैसे करेंगे, इतना टैक्स उतना टैक्स, कैबिनेट में कहा लोगों ने। मैंने कहा तो आपको क्यों, मैं फाइनेंस मिनिस्टर हूँ, नुकसान होगा तो मुझे होगा, मुझे जवाब देना है, और मैं आपको लिख ही देता हूँ, जो आमदनी मुझे इससे मिलेगी उससे ज्यादा मैं आपको दे दूंगा नेक्स्ट ईयर जब आप मुझे हिसाब दे देंगे। मैंने खत्म कर दिया, बोल्ड स्टेप, मैंने कहा लो चुंगी। यहाँ गाँव से लोग आते थे बेचारे श्रीनगर, चुंगी पर रोकते थे, उन दिनों आप मुर्गा लाते उस पर भी टैक्स, भेड़ लाते उस पर भी टैक्स, कोई चावल की 5 किलो लाता उस पर भी टैक्स, और इनको इतने धक्के खाना पड़ते थे। मैंने खुद देखा, यहाँ रामबाग में चुंगी हुआ करती थी, ये जो मुर्गा साथ होता था इसको छुपा कर रखते थे अंदर, और ये मुर्गा उधर पहुंच के ही शोर करता था कान, फिर इसको थप्पड़ मारते थे जमींदार पर बेचारे पर। अच्छा मुझे ये सवाल था, मैं लोगों में उठता बैठता था, मैंने कहा लोगों को कितने तक, मैंने खत्म कर दिया। ये एक ही बात नहीं है, ये लंबी कहानी है, इसमें टाइम चाहिए। कितना रिफॉर्म किया मैंने टैक्सेशन में, मगर रिफॉर्म करते करते ये ख्याल भी रखा कि आमदनी कम नहीं होनी चाहिए, आमदनी बढ़नी चाहिए, रियासत गरीब है, हमें अपने पाँव पर खड़ा होने की कोशिश करनी चाहिए। वो मैंने कोशिश की और उसमें कामयाबी मिली, अल्लाह ताला का शुक्र है। उसके सिले में आप देख लीजिए, मुल्क में एक एम्पावर्ड कमेटी ऑफ फाइनेंस मिनिस्टर्स बन गई, एम्पावर्ड कमेटी, जिसमें 29 स्टेट की फाइनेंस मिनिस्टर्स मेंबर हैं, हर स्टेट के फाइनेंस मिनिस्टर, उसका एक चेयरमैन इलेक्ट होता था इस कमेटी का। हमारी स्टेट छोटी है, हम तो ख्वाब नहीं देख सकते थे चेयरमैनशिप का, मगर एक स्टेज पर उन्होंने मुझे इलेक्ट किया चेयरमैन। छोटी रियासत, चंद लाख लोग रहते हैं यहाँ पर, क्या रेवेन्यू है हमारा, छोटा आदमी फाइनेंस मिनिस्टर, मगर मुझे उन्हें इज्जत अफजाई की, क्यों की, परफॉर्मेंस देख के। वरना मेरे साथ क्या था, मेरी कोई पार्टी नहीं थी वहां पर जो मेरा सपोर्ट करती, मुल्क में कोई पार्टी नहीं थी, हमारी कोई पार्टी नहीं थी, तो लिहाजा उसका रिकॉग्निशन नेशनल लेवल पर भी मिल गया मुझे, उसमें कोई शक ही नहीं। इट इज बिकॉज ऑफ दैट हार्ड वर्क। आप कहते हैं ना आप कैसे घुस गए, आदमी सीखता है करने से। अगर आप काम करेंगे, अगर आप बैठे रहेंगे सीखेंगे कुछ नहीं, काम करना है, रात दिन काम करना। मैं 2-2 बजे तक सेक्रेटरी में हुआ करता था उन दिनों जब मैं मिनिस्टर था फाइनेंस में। नहीं मुझे पता है। अच्छा मेरे पास फाइल नहीं रह सकता था कोई 2 दिन के ज्यादा मेरे पास फाइल नहीं रहेगा, सवाल ही पता नहीं होता। आपको खुद पता है, आप लेट तो मुझे कभी कभी मिलते थे, लिहाजा मैंने कहा था कि एक जॉब जो मिला है इसको हमें परफॉर्म करना चाहिए सेटिस्फैक्टरी। वो जमात के लिए भी अच्छा है, मेरे लिए भी अच्छा है, लोगों के लिए भी अच्छा है। तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि किसी ने आपको ये नहीं कहा कभी कि राहत साहब ने तसाहुल से काम लिया, ये नालायक निकले, नाकाबिल निकले, ये बात समझ नहीं सकते या समझा नहीं सके, कोई नहीं बताएगा आपको। ये सबसे बड़ी सेटिस्फेक्शन है मुझे। ये लाइफ अब हमारी गुजर गई, अब आखिरी दिन गुजारे हैं ज़िंदगी के, लेकिन एक सेटिस्फेक्शन तो ज़रूर है। रियासत जम्मू कश्मीर का कोई आपको नहीं बताएगा कि ये मिनिस्ट्री कर नहीं सका या खुदा न खास्ता इसने कोई बदअंती की है, ये नहीं मिलेगा आपको, कोई भी एक आदमी भी नहीं मिलेगा आपको अल्लाह ताला की मदद से। आखिर तो भाई ये सेल्फ प्रेजबल नहीं लेना चाहिए आपको, मगर चूंकि आप मुझसे हालात पूछ रहे हैं इसलिए मुझे ये बातें कहना पड़ती है। अगर मुझे नहीं कहना चाहिए, लोगों को कहना चाहिए, लोगों से पूछ लीजिए जो मेरे दोस्त हैं, दुश्मन हैं, जो भी है। पब्लिक फाइनेंस एक बड़ा सब्जेक्ट है, इस पर तो पता नहीं कितने घंटे आप बात कर सकते हैं। वो लंबी कहानी है, लंबी कहानी चलेगी। ये शराब की बात है, एक बार वही आखिर में वही पूछना चाहता हूँ कि अगर इस वक्त आप स्पीकर हैं जी, अगर आपको कल चीफ मिनिस्टर मदद मांगे कि इस वक्त तो शराब की मूवमेंट चल रही है कि किसी तरह से शराब से निजात दिला, तो वो अलग कहानी है कि वो कितनी सही डिमांड है कितनी गलत है, लेकिन आप क्या करते हैं? मैं इट इज जस्ट एन इमेजिनेशन। डिमांड सही है, डिमांड सही है, रुकना चाहिए। मैं बताऊँ नहीं क्यों, मैंने खुद किया इस पर अमल करने की कोशिश। मैं मिनिस्टर फाइनेंस था 13-14 साल फाइनेंस मिनिस्टर रहा। फाइनेंस मिनिस्ट्री में ये जो शराब की लेन देन है ये बड़ा घपला हुआ करता था। मैं फाइनेंस मिनिस्टर्स पर उंगली नहीं उठाना चाहता,
مگر دباؤ تھا کہ شراب کے لائسنس کسی طرح سے ملے, شراب کی دکان کھولنے کی لائسنس ملے, اس میں فائدہ بہت مارجن تھا, بہت زیادہ. میں نے کوشش کی ہے, پہلے میں بیان خود نہیں کر سکتا تھا, بڑا فیصلہ ہوتا ہے. پہلے سے جو ہی میں پہلے فائنانس میں بنا 83 میں, یہاں پر ایکسائز لائسنس میں رینیو کرنا تھا, ہوتا جس کو لائسنس ملے رینیو کرنا ہوتا تھا. یہ رینیول فیس کچھ نہیں تھی, خبر 500 تھی, وہ بھی ایڈجسٹیبل تھی. ایڈجسٹیبل یہ 500 دے دو, آگے ٹیکس آپ کو دینا اس میں ایڈجسٹ کریں گے. میں نے امیجیٹلی 25,000 کر دی. اب کی بات ہے 83 کی بات, 25,000. میں نے کہا 25,000 روپے دینا رینیول کے لیے. تو میرے پاس ایک دن جموں کے سارے ایم ایل ایز آ گئے, یہ 26 کا تھا, 26 تھے, 26 لوگ آئے میرے گھر پر. کہا اتنا بڑا آپ نے تباہ کیا ہماری معیشت کو, جموں کی معیشت کو. میں نے کہا یہ کون سی معیشت ہے, یہ شراب ہے تو یہ کیا معیشت چلا دی. نہیں آپ کو پتہ نہیں کتنے گھر اس پر پلتے ہیں. یہ پھر فگرز دیتے ہیں نا, ایک دکان میں کتنے لوگ کام کرتے ہیں, پھر بتاتے ہیں اتنے لوگ برباد ہو گئے. برباد کیوں ہو گئے, وہ چلائے ہی ہیں, میں نے یہ بھی بند نہیں کیے. نہیں بند کرنے پر ہم آ گئے, ہم ہڑتال کریں گے, ہم بند کریں گے. میرے کہا میں تو وہی چاہتا ہوں آپ بند کریں. میں نے اسی لیے بڑھایا بند کرو. یہ اب حیات نہیں ہے کہ اس کے بغیر لوگ زندہ نہیں رہ سکتے. خیر یہ میں نے شروعات کی, پھر بڑھتے بڑھتے اب وہ لائسنس پھر 3 لاکھ 4 لاکھ بڑھ گیا تھا. ایک فیصلہ. دوسرا فیصلہ میں نے کہا اور شراب مہنگی بناؤ تاکہ لوگ پی نہ سکے. مہنگی بنائے میں نے. آپ بجٹ کو دیکھیں گے اکثر میں ریٹس بڑھاتا تھا تاکہ یہ آؤٹ آف ریچ ہو جائے لوگوں کی. 2 باتیں. تیسرا سب سے بڑا فیصلہ میں نے کہا جب تک میں فائنانس منسٹر ہوں ایک لائسنس بھی ایشو نہیں ہوگا. نیا جو بنی ہے لائسنس دی گئی ہے وہ دی گئی ہے قانون کے تحت. اس میں قانونی پرابلمز بھی ہوتی ہیں, بند کریں گے فوری طور وہ کورٹ میں جائیں گے. مگر نیا تو میں بند کروں گا. میں نے بار بار ہاؤس میں کہا, مجھے پریشرز بھی آتے تھے, ایم ایل اے آتے تھے, منسٹر آتے تھے, دوسرے بڑے بڑے سرمایہ دار آتے تھے. میں نے کہا جب تک عبدالرحیم راثر فائنانس منسٹر ہے کسی کو کوئی لائسنس نہیں ملے گا. یہ بھول ڈالیے, مت وقت ضائع کیجیے. ہاؤس کے ریکارڈ میں موجود ہے یہ باتیں. میں نے کوئی لائسنس نہیں دیا, میں نے خود کوئی ایک لائسنس بھی نہیں دیا. کیوں؟ جب آپ زیادہ اویلیبل رکھیں گے تب لوگ زیادہ عادی ہو جاتے ہیں. انہوں نے آپ جو پچھلے کچھ برسوں میں جگہ جگہ پر شراب کی دکانیں کھولی. حیران لگنی چاہیے. دیکھیں نا یہ چیز یہ ایک بدعت ہے. دیکھو قرآن میں اس چیز کی ممانت کی گئی ہو, اس کو کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے, وہ کیسے مسلمان رہ سکتا ہے. اس لیے میں اس کے ذاتی طور خلاف ہوں. آپ نے سوال پوچھا, میرا جواب یہی ہے, میں خود خلاف ہوں. اس کے خلاف میں نے کام کیا ہے جتنا کچھ مجھ سے ہو سکا. تو آگے بھی موقع ملے گا, آگے بھی. اگر ہم اس میں کل بل آ جاتی ہے اس کے ممانعت کے حوالے سے تو کیا آپ اس کو؟ میں تو خلاف دے دوں, میں تو حق میں ووٹ دے دوں گا ممانعت. بھلے ہی وہ کسی پرائیویٹ ممبر کی بھی ہو, جس کی بھی ہو, ووٹ مانگے گے کسی میں دے دوں گا. اسپیکر کو ویسے اس طرح سے ووٹ نہیں دینا ہوتا ہے. اسپیکر کو ہوتا ہے ایک ٹائی ہوتا ہے, وہ ٹائی جب ہو جائے گا تو اسپیکر ووٹ دے گا. تو سمجھو, ورنہ اسپیکر سے نہیں مانگا جاتا ہے, اسپیکر کھڑا نہیں ہوتا. اب یہاں پر اگر 50 ووٹ پڑ گئے, 25 ایک طرف 25 دوسری طرف, پھر اسپیکر کو کہتے ہیں آپ کس کے ساتھ ہیں, تو آپ جس کے ساتھ وہ رہے. تو ایسا سچویشن آنے والا نہیں. اگر آئے مطلب اسپیکر تو میرا رول تو اسی وقت بنتا ہے. اگر میں نمبر ہوں گا, کل آرڈر دے رہی, ووٹ ڈالنا ہوگا, میں خلاف ڈالوں گا. یہ تھے آپ کے لیے اور بہت حد تک میرے لیے بھی عبدالرحیم راثر. حالانکہ میں کافی ٹائم سے انہیں جانتا ہوں, کافی ٹائم سے رپورٹ کر رہا ہوں. جانتا تو آپ خدا نخواستہ آپ تو کچھ اور مت سمجھ لیجیے گا. میں ان کی ہر بجٹ ہمیشہ سے رپورٹ کرتا آیا ہوں, لیکن آج کچھ چیزیں انہوں نے بتائی جو شاید فائنانس کے وہ ورمز جو بنتی ہیں, گرافز جو بنتی ہیں, اس میں نہیں آتی ہیں. وہ سب ٹیکسٹ ہے پالیٹکس کا. تو خیر راثر صاحب کے ساتھ بیٹھیں گے تو یہ کہانیاں ہی نہیں جانتے, 1000 داستان جانتے ہیں. لیکن 4 گھنٹے سے ہم بات کر رہے ہیں, ہم کہیں پہنچے ہی نہیں, شروع ہی نہیں ہوئے. کوشش کریں گے آنے والے دنوں میں, شاید اسی سیزن میں ایک بار پھر ان کو تکلیف دینے کی. راثر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ, اپنے اتنا شکریہ. آپ نے ہمیں یاد کیا, بہت بہت شکریہ.
شکریہ. مجھے سب ہے یاد ذرا ذرا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو.